الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأنزل الفرقان ليحق الحق ويبطل الباطل وليحيى من حي عن بينه ويهلك من هلك عن بينه. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى أزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام راء، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. وقال تعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: وإذا التبست عليكم الأمور تقطع الليل المظلم فعليكم بالقرآن، فإنه ماحل مصدق وشافع مشفع، من جعله أمامه ساقه إلى الجنة، ومن جعله خلفه ساقه إلى النار، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. الله أكبر. میرے بھائیو اور دوستو، اللہ تعالیٰ روزانہ نماز کی ہر رکعت میں مرد عورت سے، عالم جاہل سے، نیک غافل، پڑھا ہوا ان پڑھا، اللہ تعالیٰ روزانہ ہر نماز کی ہر رکعت میں ہر ہر بندے بندی سے ایک اعتراف کرواتا ہے کہ تم یہ مانو کہ مجھے زندگی گزارنے کا طریقہ نہیں آتا، تم یہ مانو کہ میں جاہل ہوں، تم یہ مانو کہ مجھے کچھ نہیں آتا. جب تک یہ تسلیم نہ ہو کہ مجھے کچھ نہیں آتا، کون سیکھنے کا ارادہ کرتا ہے؟ جب پہلے ہی ذہن میں یہ سمایا ہوا ہو کہ مجھے تو سب پتا ہے، حالانکہ کسی زمانے میں کوئی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھے سب پتا ہے، وہ صرف اللہ ہے جسے سب پتا ہے. کہ یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جو پیدا نہ ہوا ہو، یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جس سے پہلے کوئی نہ ہو، یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جس کے بعد کوئی نہ ہو، یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جس کے اوپر کوئی نہ ہو، یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جس سے چھپا ہوا کوئی نہ ہو، تو صرف ایک اکیلا اللہ ہے. اور اللہ اس کو یوں بیان کرتا ہے: سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. ڈیفنس والے میری تسبیح پڑھیں نہ پڑھیں، کل کائنات تیرے اللہ کی تسبیح پڑھتی ہے کہ وہ عزت و حکمت والا ہے. کیسی عزت ہے، کیسی حکمت ہے؟ لہو ملک السماوات والارض،
زمین آسمان کا اکیلا بادشاہ ہے، اتنی عزت والا ہے، کیسی حکمت ہے کہ اتنے بڑے نظام کو چلاتے ہوئے نہ تھکتا ہے نہ اونگتا ہے اور نہ کوئی غلط فیصلہ کرتا ہے۔ کام زیادہ بڑھ گیا اور کوے کے انڈے سے کتا نکل آیا اور اللہ سوری کرنے لگا، بھائی میرے بندو معاف کرنا، ذرا ٹینشن بڑھ گئی تھی، کام زیادہ ہو گیا تو پتہ نہیں چلا، تو وہ کنویں کوے کے انڈے سے کبوتر نکل آیا، کتا۔ ایسے میں مثال دے رہا ہوں۔ تو میرا رب بھول سے پاک ہے، غفلت سے پاک ہے، کتنا اندھیرا چھایا ہوا ہے۔ لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، کا ایک ذرے کے برابر کوئی شے تیرے رب کی آنکھوں سے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ مجھے تو پیچھے بیٹھے ہوئے نظر نہیں آ رہا، اور میرا رب کہتا ہے لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، کیسی حکمتوں والا ہوں، کیسی عزت والا ہوں، اتنا بڑا ملک میری ملک ہے اور مجھے ساری مخلوق کا پتہ ہے، تم تو اپنے بندے نہیں گن سکتے، تیرے رب نے تو چیونٹیوں کو بھی گن رکھا ہے، تم تو اپنی چیزوں کا وزن نہیں کر سکتے، تیرے رب نے پہاڑوں کو تول کے رکھا ہے، سمندروں کے پانی کو تول کے رکھا ہے، اور دریاؤں کی موجوں کو ناپ کے رکھا ہے، اور بارش میں اترنے والے قطروں کو ناپ کے تول کے گن کے رکھا ہے، اور پوری دنیا میں ہر وقت کہیں نہ کہیں بارش ہو رہی ہے، ہو رہی 24 گھنٹے، 12 مہینے، پورا سال، 365 دن میں ایک دن ایسا نہیں جبکہ اس کائنات میں بارش نہ ہو رہی ہو، اور تیرا رب کہتا ہے یعلم عدد قطر الامطار، تیرے رب کو بارش کے قطروں کی تعداد کا بھی پتہ ہے۔ لہو ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر، زمین آسمان کا بادشاہ ہے، زندگی موت کا مالک ہے، ہر چیز پر قادر ہے۔ هو الاول، میں ہوں اول جسے کسی نے پیدا نہیں کیا، میں اپنی ذات میں لا محدود، میں اپنی ذات میں ابتدا سے پاک، انتہا سے پاک، باقی سب کو میں نے بنایا، باقی سب کی ابتدا بھی ہے انتہا بھی ہے، کہیں سے شروع ہے کہیں پہ ختم ہے، کہیں سے کہانی شروع ہوتی ہے کہیں سے دی اینڈ ہے۔ ایک اللہ، ایک اللہ، ایک اللہ، جس کی نہ ابتدا ہے، هو الاول کوئی ابتدا نہیں، والآخر کوئی انتہا نہیں، والظاہر کوئی اس سے بلند نہیں، والباطن کوئی اس سے چھپا نہیں۔ تو جو چار صفتوں کا مالک ہو، کہ اول بھی ہو، آخر بھی ہو، ظاہر بھی ہو، باطن بھی ہو، اب وہ یہ دعویٰ کرے کہ مجھے سب پتہ ہے تو خوبصورت لگتا ہے، سونا لگتا۔ میرے جیسا بے وقوف کہے میں نے بہت پڑھا ہے، مجھے سارا پتہ ہے، یہ دنیا کا بے وقوف ترین انسان ہے جو کہے ہمیں سب پتہ ہے۔ تو جب اللہ نے کہا هو الاول والآخر والظاہر والباطن، تو پھر کہا وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ، میں پھر وہ اللہ ہوں جسے ہر شے کا پتہ ہے، کوئی شے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالی ہم سے ایک اعتراف کرواتا ہے کہ یہ مانو کہ میں کچھ نہیں جانتا، مجھے بتا مجھے کیا کرنا ہے۔ یہ نماز کی ہر رکعت میں آپ کا ذہن اس طرف نہیں جا رہا ہوگا کہ کون سی آیت ہے اور کون سی بات ہے جو اللہ اعتراف کروا رہا ہے کہ کہو مجھے نہیں آتا، مجھے نہیں آتا، صرف تیرے اللہ کو پتا ہے، لہذا اللہ سے کہو مجھے راہ دکھائے۔ ہر رکعت میں پھر تھوڑی چند آیات اور ملا لوں تاکہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ قرآن سے بھی واضح ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں www.dersquran.com واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا، تم کچھ نہیں جانتے تھے، جاہل۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہ کان ظلوما جہولا، یہ پرلے درجے کا ظالم بھی ہے، جاہل بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وکان الانسان عجولا، یہ پرلے درجے کا جلد باز ہے،
اور فرماتے ہیں کان الانسان کفورا، یہ اعلیٰ درجے کا ناشکرا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کان الانسان قطورا، بہت بڑا بخیل ہے، چھوٹا موٹا نہیں، وہ بہت بڑا بخیل ہے، گن گن کے بڑا خوش ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کان الانسان اکثر شیئن جدلا، بہت زیادہ لڑنے جھگڑنے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کفور مبین، کھلم کھلا نا شکرا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یئوس قنوط، اے میں ذرا سا ٹیکا لگا دوں، ہلکا سا جھٹکا دے دوں تو سب سے زیادہ نا امید بھی ہوتا ہے اور میرے گلے بھی کرتا ہے، اور تھوڑا سا دروازہ کھول دوں، چار پیسے پکڑا دوں تو ایک دن ایک دم فرح فخور، تکبر میں بھی آتا ہے، اپنی اوقات بھی بھول جاتا ہے، یہ قرآن کا ایکس رے، قرآن کا ایکس رے۔ اب آؤ جو میں کہہ رہا ہوں، اللہ روزانہ ہم سے کہتا ہے، میرا زبان حال ہے، یہ اس آیت کے اندر یہ سب کچھ موجود ہے، اس طرف ذہن نہیں جاتا، میرا بندہ، میرا رب ہم سے روزانہ نماز میں کہتا ہے کہ تم کہو مجھے نہیں پتا کہاں جانا ہے، کیا منزل ہے، اور کیسے پہنچنا ہے، کیا راستہ ہے، لہذا یا اللہ اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ مجھے نہیں پتا راستہ کیا ہے، مجھے چلا بتا نہیں، چلا اور چلا نہیں، ہاتھ پکڑ کے پہنچا۔ قرآن میں یہ دو طرح ہے، اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے بارے میں فرماتا ہے وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اے میرے حبیب آپ بھی سیدھے راستے کی رہنمائی فرماتے ہیں، وہاں لفظ ہے إِلَى، اور اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں ہم سے کہہ رہا ہے کہو اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، إِلَى کے بغیر، إِلَى کے ساتھ اور إِلَى کے بغیر کیا فرق ہے؟ ایک نوجوان آ رہا ہے کہ جی میں نے عقیل ڈیڈی صاحب کے گھر جانا ہے، آج وہاں بیان ہے، کوئی مجھے راستہ بتا دو، تو کہے گا یہ کون سا خیابان ہے، وہ کہے گا حافظ خیابان ہے اور فلاں روڈ ہے اور فلاں مکان ہے اور ادھر ایک سگنل ہے، آگے آپ کو رش ملے گا گاڑیوں کا، تو سمجھنا کہ وہ بیان ہے، یہ ہے الہ، جی مجھے ذرا بتائیے، تو آپ کو یوں بتاتا ہے، یوں جائیں یوں جائیں یوں جائیں یوں جائیں، اس کو کہتے ہیں اہدنا الی صراط مستقیم، الی کہ وہ صرف آپ کو بتا دیتا ہے کہ جی آپ ادھر چلے جائیں ادھر چلے جائیں۔ تو میں قربان جاؤں، میرا رب کہتا ہے نہیں نہیں یہ نہ مجھ سے مانگو، اگر میں نے تمہیں یوں یوں کر کے بتایا تو تم ویسے ہی بھٹکے ہوئے ہو اور ہی بھٹک جاؤ گے، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یوں مانگو یا اللہ۔ اس کی دوسری مثال، چونکہ زندگی سفروں میں گزری تو کئی دفعہ تو کسی نے بتایا تو پتا چل جاتا تھا دوسرے ملکوں میں کہ یوں جائیں یوں جائیں، کبھی ایسا ہوتا تھا نہیں پتا چلتا تو ہم اس کی محنت کرتے آپ ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں ہمیں ذرا وہاں تک پہنچا دیں، تو کوئی رحم دل بیٹھ جاتا تھا اور ہمیں وہ جا کے وہاں تک پہنچا دیتا تھا، کبھی کبھی کوئی معذرت بھی کر دیتا تھا۔ تو اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الی صراط مستقیم کا فرق بتا رہا ہوں، الی کا مطلب میں نے بتا دیا کہ صرف میں آپ کو راستہ بتا دوں، آپ مجھے راستہ بتا دیں، جب آپ مجھے راستہ بتا دیں میں کہتا ہوں بھائی صاحب مہربانی کرو مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ یہ کدھر کا آپ پتہ بتا رہے ہوں، آپ ایسا مہربانی کرو آپ میری گاڑی میں بیٹھ جاؤ اور مجھے وہاں تک پہنچا دو۔ وہ کہتا ہے اچھا جی ٹھیک ہے آپ، کہ میں ساتھ بیٹھتا ہوں، وہ آپ گاڑی میں بیٹھتا ہے اور چلاتے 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 یہاں دروازے تک اتارتا ہے۔ میں کہتا ہوں عقیل صاحب کون ہے، تو وہ کہتا ہے جو سب سے موٹا ہوگا وہ عقیل صاحب ہوگا، ایسے ہی ایک لطیفہ لگا دیا۔ ویسے مسلمان کو موٹا نہیں ہونا چاہیے، پتلا ہونا چاہیے، ایک مسلمان کا پیٹ صحابی کا بڑا باہر نکلا تھا، تو آپ نے یوں انگلی اس کے پیٹ پر ماری یوں، کہ اگر یہ یہاں نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا، لو کان ھذا فی غیر ھذا، یہ چربی یہاں نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ کہ کئی آدمی ہیں جن کا پیٹ دائیں جاتا ہے وہ بائیں جاتے ہیں، وہ دائیں جاتے ہیں پیٹ بائیں جاتا ہے، وہ ہنستے ہیں تو منہ سے نہیں ہنستے پیٹ سے ہنستے، ایسے ان کا پیٹ ہنس رہا ہوتا ہے۔ تو اہدنا الصراط المستقیم، اللہ کہتا ہے میرے بندوں مجھ سے یوں کہو یا اللہ سچی بات یہ ہمیں کوئی پتہ نہیں چلے گا،
ہمارا ہاتھ پکڑ اور چلا ہمیں اس راستے پر جس سے ہم بھی سوکھے چلیں اور لوگوں کو بھی دکھ نہ پہنچے اور ہم بھی جنت تک پہنچ جائیں دنیا کے دکھوں سے نکل جائیں اور تیری جنت تک پہنچ جائیں اور تیری رضا تک پہنچ جائیں اہدنا الصراط المستقیم ہمارا ہاتھ پکڑ او بھائی علی جان ادھر رکھ بیٹھو ادھر رکھ ہمارا ہاتھ پکڑ اور ہمیں ہاتھ پکڑ کے منزل تک پہنچا یہ ہے اہدنا الصراط المستقیم یہ سورۃ فاتحہ ہے یہ سورۃ فاتحہ ہے میرے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے پوری تورات کے بدلے میں مجھے سورۃ فاتحہ دے دی سات آیات پوری تورات تورات سب سے بڑی کتاب تھی جو اتاری گئی اس کے بدلے میں سورۃ فاتحہ اور انجیل کے بدلے میں سورۃ مائدہ دے دی گئی اور زبور کے بدلے میں حامیم دے دی گئی حامیم کی سات سورتیں نو سورتوں میں ساری آسمانی کتابیں داخل ہو گئیں وفضلت بالمفصلات اور باقی قرآن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت بخشی ٹھیک ہو گیا علماء یوں فرماتے ہیں کہ ساری آسمانی کتابوں کا خلاصہ ہے قرآن اور سارے قرآن کا خلاصہ ہے سورۃ فاتحہ اور سورۃ فاتحہ کا خلاصہ ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین پھر علماء فرماتے ہیں سارے کلاموں کا سردار ہے قرآن اور سارے قرآن کی سردار ہے سورہ بقرہ اور سورہ بقرہ کی سردار ہے آیت الکرسی تو آیت الکرسی سارے کائنات کے کلاموں کی سردار ہے کہ اس میں صرف اللہ ہی بول رہا ہے اور اللہ اپنا ہی تعارف کرا رہا ہے اور کسی چیز کا تعارف نہیں کرا رہا اللہ اللہ ایک بات کہوں خدا نہ کہا کرو اللہ کہا کرو اللہ کہو اللہ اب کہو خدا کتنا پھکا سا لفظ ہے خدا اور کتنا بھرپور لفظ ہے اللہ خدا فارسی کا لفظ ہے اللہ کا ترجمان نہیں میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ غلط ہے وہ نہیں کہتا ہوں ورنہ کتنے فتوے لگ جائیں گے میرے اوپر صحیح ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے جا کے سننا کسی جا کے سننا کوئی عالم بیٹھا ہو تو جا کے سنیں ٹھیک ہے کہنا ٹھیک ہے ایک اور کہہ رہا ہوں اللہ کا پورا ترجمہ نہیں ہے مجھے علم تو آتا نہیں عربی سے عشق کیا میں نے اور عربی سے میں نے دل لگایا تو میں اللہ کے فضل سے پوری بصیرت سے کہہ رہا ہوں خدا اللہ کا ترجمہ نہیں ہے گاڈ اللہ کا ترجمہ نہیں ہے بھگوان اللہ کا ترجمہ نہیں ہے ایشور اللہ کا ترجمہ نہیں ہے اور دیوتا اللہ کا ترجمہ نہیں ہے یزدان اللہ کا ترجمہ نہیں ہے اللہ صرف اللہ ہی سے ادا ہوتا ہے اللہ صرف اللہ ہی سے ادا ہوتا ہے اللہ کہا کرو خدا نہ کہا کرو ناجائز ہے اس کی بات نہیں کہہ رہا ہوں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب تم اللہ کہتے ہو تو کائنات کا سب سے میٹھا نام اللہ ہے سب سے زیادہ جلووں سے بھرا ہوا نام اللہ ہے اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله الله اس آیت میں 17 دفعہ لفظ اللہ آیا ہے 17 دفعہ یعنی ظاہر اور چھپا ہوا اس لیے 17 کہہ رہا ہوں ظاہر اور چھپا ہوا پھر لفظ اللہ کی خصوصیت اس میں سے کوئی حرف نکالو مطلب نہیں بدلتا باقی الفاظ میں سے حرف نکالو مطلب بدل جائے گا میں اپنے نام سے شروع کروں طارق اس کا تا ہٹا دو طارق کا مطلب ہے رات کو آنے والا جیسے میں آیا ہی رات کو ہوں اس کا تا ہٹا دو تو بن جاتا ہے ارق ارق کا مطلب ہے بے قرار ہونے والا اور تا کا الف ہٹا دو تو بن جاتا ہے ترق تا
ترق کا مطلب ہے کھٹ کھٹ آنے والا، کاف ہٹا دو تو ترع، کسی چیز کا غلبہ ہو جانا، اور جمیل، جمیل جمیل اردو میں بھی جمیل ہے، جیم ہٹا دو تو یا میل بن گیا یا میل بن گیا، یا ہٹا دو تو جمل بن گیا، اونٹ بن گیا، یا آپ کو میں نے مثال دی ہے. اب میں اللہ کے لفظ کے ساتھ، یہ اللہ ہے، الف لام لام اور ہا، یہ میں نے الف ہٹا دیا تو لفظ ڈولنا، لفظ ڈولنا چاہیے، لفظ کے ڈولنے کے ساتھ مطلب ڈولنا چاہیے. تو جب اللہ ہٹا تو پیچھے بچا للہ، تو قرآن نے کہا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، ٹھیک ہو گیا. اب میں نے یہ لام ہٹا دیا، پیچھے بچ گیا لہو، اب اور ڈولنا چاہیے، تو قرآن نے کہا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض. اب پہلا الف لام باقی رکھ کے آخری لام کو ہٹا دیا تو بن گیا الہ، تو قرآن نے کہا وہو الذی فی السماء الہ و فی الارض الہ. اور اب سب سے عجب بات، الف ہٹایا، لام ہٹایا، دوسرا لام ہٹایا، ہا کی پیش کی آواز باقی رکھی ہو، تو قرآن نے کہا اللہ لا الہ الا ہو، اور قرآن نے کہا ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو، تو ہو بھی اللہ، لہو بھی اللہ، الہ بھی اللہ، للہ بھی اللہ، اور اللہ تو اللہ ہی ہے. اللہ کہا کہو، اللہ کہا کرو. تو اللہ نے ہم سے مانگا، کہو ہم سے اقرار کہو، کیا اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ ہمیں نہیں سیدھے راستے پہ چلنا آتا، ہمارا ہاتھ پکڑ، صرف بتا نہیں، ہاتھ پکڑ کے چلا، اور ایسے چلا کہ دنیا بھی سکھی ہو آخرت بھی سکھی ہو. اس کے لیے اللہ نے دو انتظام کیے، دو نور اتارے، اس کے لیے اللہ نے دو نور اتارے کہ کائنات کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے دو نور ہیں، دل کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے دو نور ہیں، کائنات کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے ایک سورج کا نور ہے اور ایک چاند کا نور ہے، ایک سورج کا نور ہے، ایک چاند کا نور ہے. یہاں تو چاند بڑا مدھم نظر آتا ہے، جب برفانی علاقوں میں چلتے ہیں اور رات ہوتی ہے چاندنی، تو یوں لگتا ہے جیسے آب و تاب سے سورج چمک رہا ہے. تو اللہ نے کائناتی اندھیروں کو دور کرنے کے لیے دو نور بنائے، ایک سورج کا، ایک چاند کا. میرے رب نے دل کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے اور اللہ کے ہاتھوں میں ہاتھ پکڑانے کے لیے اور جنت کے دروازے تک پہنچنے کے لیے اور پوری دنیا کو امن کا گہوارہ بنانے کے لیے دو نور اتارے. ایک نور ہے قد جاءکم من اللہ نور، ایک نور ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا اور آپ کی نبوت کا، اور دوسرا نور ہے قرآن واتبع النور الذی انزل معاہ، اور یہ وہ نور ہے جو تمہارے گھروں میں موجود ہے. یہ دو نور اپنے سینے میں اتار لو، تم یوں سمجھو کہ تم نے اللہ کے ہاتھوں میں ہاتھ دے دیا. اب چونکہ اللہ زمین پہ نہیں اتر سکتا، تو اس نے اپنے اور اپنے بندوں کے درمیان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو واسطہ بنایا کہ یہ میرا حبیب ہے، اس کے ہاتھوں میں ہاتھ دینا ایسا ہی ہے جیسے اللہ کے ہاتھوں میں ہاتھ دے دیا. ید اللہ فوق ایدیہم، ید اللہ ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، اللہ اکبر. یہ مطلب میں ایسے ہی ہوائی بات نہیں کر رہا ہوں، میرے اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب جو تیرے ہاتھوں میں ہاتھ دے رہے ہیں وہ تیرے ہاتھوں میں نہیں دے رہے، وہ تیرے رب کے ہاتھوں میں ہاتھ دے رہے ہیں. اپنے ہاتھ چھڑا لو، چھڑا لو ہر رسم و رواج سے، ہر تہذیب و ثقافت سے، ہر ترجیحات سے، اپنے ہاتھ چھڑا لو اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے گجروں سے اپنے ہاتھوں کو سجا لو، آپ کے سہروں سے اپنے چہرے کو سجا لو، آپ کی زندگی کو گلے کا ہار بنا لو، آپ کی پابندیوں کو اپنی پاؤں کی بیڑیاں بنا لو، گلے کا توک بنا لو، ہاتھوں کی ہتھ کڑی بنا لو، تو میرے رب کی قسم دنیا میں جنت دیکھو گے. تو قرآن ایک پیغام ہے، قرآن ایک پیغام ہے.
جو انسانوں کو پہنچایا گیا ہے ھذا بلاغ للناس، یہ کیا پیغام ہے کہ اے میرے بندو مجھ سے کہو کہ یا اللہ ہمیں نہیں پتا زندگی کیسے گزارنی ہے، تو ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ سکھا. تو پھر میرے رب نے ایک طرف سے اپنے نبی کو بھیجا، دوسری طرف سے قرآن کو بھیجا، قرآن کی زیر زبر کو بھی محفوظ رکھا. یہودیوں نے کچھ عرصے کے بعد تورات تبدیل کر دی، عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے 50 سال کے بعد انجیل کو بائبل کو تبدیل کر دیا، اور آج نہ بائبل اپنی اصلی زبان میں ہے نہ تورات اپنی اصلی زبان میں ہے. جو میرے حبیب پر کلام اترا وہ اپنی اصلی زبان میں ہے، اسی زیر و زبر کے ساتھ ہے، اور میرے حبیب کی زندگی اگرچہ ہمارے اور ان کے درمیان 14 صدی حائل ہیں، لیکن اللہ کی قسم وہ آج بھی اپنی تمام برکات کے ساتھ اسی طرح ہیں جیسے پہلی صدی کا زمانہ ہو، اور جیسے 571 عیسوی ہو، اور 12 ربیع الاول ہو، اور 22 اپریل ہو، اور 628 بکرمی ہو، اور یکم جیٹھ ہو، اور جیسے وہ 63 سال اپنی زندگی کے جلوے دکھا کر گئے، وہ ایک ایک چیز میرے نبی کی موجود ہے. کوئی پیچھے چلنے والا ہو، کوئی ڈھونڈنے والا ہو. ایک بدو آیا، کہنے لگا یا محمد تو آپ برا نہیں مناتے تھے لوگوں کی بدتمیزی پر، بہت خندہ پیشانی سے پیش آتے تھے، ہمیں جو کوئی اوئے کر کے بولا تو ہم اس کے پیچھے پڑ جاتے. تو میں نے اوئے کیوں آخ تو ہندا کون میں اوئے آخنا لا تو یہ اوئے یا محمد. ہم نے کہا محیم، ہاں ہاں جی جی حاضر. تھا بھی کافر، کہنے کا 3 خصال من کلا افہم، تیری 3 باتیں میری سمجھ میں نہیں آتی. آپ نے کہا کیا؟ کہ تو یہ کہتا ہے ہم اپنے باپ دادے کا دین چھوڑ کر تیرے دین پر آ جائیں گے، کیوں آ جائیں گے؟ اور تو یہ کہتا ہے کہ روم اور فارس فتح ہو جائیں گے، کیسے فتح ہو جائیں گے، ہمیں روٹی نہیں ملتی. اور تو یہ کہتا ہے کہ مر کے مٹی ہو کے پھر اٹھائے جائیں گے، بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مر کے مٹی ہو اور پھر اٹھائے جائیں؟ تو آپ مسکرائے اور آپ نے فرمایا لعل الحیات تطول بک، امید ہے تیری زندگی لمبی ہوگی. اور جب اللہ کے نبی کہتے تھے امید ہے تو وہ یقین ہوتا تھا، یہ ہماری طرح یہ امید ہے کہ ہو جائے. جب آپ کہتے تھے امید ہے تو مطلب ہے ہو گیا. آپ نے کہا امید ہے تیری زندگی لمبی ہوگی، اور تو دیکھے گا عرب میرا کلمہ پڑھے گا، پھر تو دیکھے گا روم اور فارس ایران بھی فتح ہوں گے، اور پھر باقی رہے گی تیسری بات موت کے بعد مر کے اٹھائے جانے کی، تو حشر کے دن تیرا ہاتھ پکڑوں گا اور تجھے یاد دلاؤں گا تیسری بات ہو گئی کہ نہ ہوئی. وہ بھی کوئی بڑا تکڑا تھا، کہنے گا میں نہیں مانتا، واپس چلا گیا. 8 ہجری میں مکہ فتح ہو گیا، سارا عرب کلمہ پڑ گیا. وہ کہنے لے بھائی پہلی بات تو ہو گئی لیکن کلمہ نہیں پڑھا. حضرت صدیق کا دور گزر گیا، حضرت عمر کے دور کے درمیان میں آ کر ایران فتح ہوا اور روم فتح ہوا، تو کہنے لے بھائی دوسری بھی ہو گئی، اب تو تیسری بھی ہو ہی جائے گئی، چل ویلی ہوں تو ہی کلمہ پڑھ لا. تو اس نے اپنی کھاری اٹھائی اور مدینے آ گیا، مسلمان ہو گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب آمنا سامنا ہوتا مسجد میں تو حضرت عمر اس کے لیے کھڑے ہو جاتے، تو لوگوں کو یہ تعجب ہوتا کہ معمولی آدمی ہے اس کے لیے تم کھڑے ہو جاتے. تو پھر ایک دن حضرت عمر نے فرمایا کہ تم کہتے ہو گے کہ میں اس کے لیے کیوں کھڑا ہو جاتا ہوں، جس دن یہ آیا تھا اس مجلس میں بھی موجود تھا، اور اس دن میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ قیامت کے دن تیرا ہاتھ پکڑ کے تجھے یاد دلاؤں گا، اور قیامت میں جس کا ہاتھ میرے نبی نے پکڑ لیا جنت میں داخل کرنے سے پہلے نہیں چھوڑیں گے، جنت میں داخل کرنے سے پہلے نہیں چھوڑیں گے. یہ جنتی ہے اس لیے عزت کرتا ہوں. میرے بھائیو بہت بڑا مجمع ہے اندر بھی باہر بھی، آواز جا رہی ہے
دور دور تک گھروں میں بھی اللہ کے واسطے اگر اپنے مسائل کا حل چاہتے ہو حکومتوں سے مطالبے کرنے چھوڑ دو واویلے کرنے چھوڑ دو اللہ کے سامنے جھک جاؤ اور اللہ کے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دے دو اور ان کی زندگی میں ڈھل جاؤ ان کے پیچھے چل پڑو اللہ کا غیبی نظام تمہاری حفاظت کے لیے اترے گا سلمان فارسی عراق کے گورنر تھے چوریاں ہونے لگیں جیسے آج کل کراچی میں پورے پاکستان میں ہو رہی چوریاں ہونے لگیں تو لوگوں نے آ کر شکایت کی جناب امیر صاحب چوریاں بہت بڑھ گئی ہیں اچھا کاغذ لاؤ قلم لاؤ کاغذ قلم کاغذ قلم اللہ کے بندے سلمان فارسی کی طرف سے جنگل کے درندوں کے نام رات کو جو آدمی تمہیں مشکوک نظر آئے اسے چیر پھاڑ کے پھینک دو اور کہا یہ میرا پرچہ لے جاؤ اور شہر کے بڑے دروازے کے اوپر لٹکا دو اور آج شہر کا دروازہ کھول دو پہلے بند ہوتے تھے کہ چوریاں بڑھ گئیں اور فرمایا کھول دو اور کہا لوگوں کو بتا دو جو نکلے گا اپنی زندگی کا خود ذمہ دار ہوگا جب عشاء کی نماز ہوئی اور سونے کا وقت ہوا تو جنگل سے غول کے غول شیر اور چیتوں کا شہر میں داخل ہو گیا تم اللہ اس کے رسول کے غلام بنو غلام بنو میرے رب کی قسم اس کی مدد دیکھو گے نہام قادسیہ کی جنگ بہت بڑی جنگ ہونے والی تھی اس کے لیے سپاہیوں کے لیے غلہ اکٹھا کرنا تھا اور کھانا فراہم کرنا تھا تو ایک علاقہ تھا میسان وہاں جانور بہت تھے چرواہوں چرواہے زیادہ تھے تو حضرت سعد بن ابی وقاص نے عمر بن عاصر انصاری کو عاصم بن عمر انصاری کو بھیجا کہ وہاں سے جانور لے کر آؤ جب ایرانیوں کو پتا چلا انہوں نے سارے جانور جنگل میں چھپا دیے جب یہ 500 کا دستہ پہنچا تو ان سے کہنے لگے بھائی ہمیں کچھ جانور چاہیے مل جائیں گے کہ جی کوئی نہیں تھے تب موئی ہوئی بکری کوئی نہیں تو تھی کی وے کھڑا آ گئے ہو تو وہ سارا واقعی کچھ بھی نہیں تھا تو وہ کھڑے تھے کہ جنگل سے آواز آئی ہا نحنو ہا نحنو ہا نحنو یہ عربی کا ایک محاورہ ہے آؤ ہمیں پکڑ لو ہم حاضر آؤ ہمیں پکڑ لو ہم حاضر آؤ ہمیں پکڑ لو ہم حاضر زور سے آواز آئی تو جب یہ جنگل میں گئے تو سب گائے بکریاں بھیڑ بیل یوں سر جھکا کے کھڑے ہوئے تھے خبرم رسید امشب کے نگاہ رکھا ہی آمد سر من فدا راہ بسوا رکھا ہی آمد نشود نصیب دشمن کے شود حلا کے تیغت سر دوستان سلامت کے تو خنجر آزمائی کہ کیوں کیوں آؤ آؤ ہم حاضر ہیں ہم حاضر ہیں میرے نبی کے ساتھ جب ہوا تو ان کے غلاموں کے ساتھ بھی ہوا 10 تاریخ ہے حج کا دن ہے اور آپ قربانی کے لیے جانوروں کو بلواتے ہیں 100 اونٹ لائے جاتے ہیں ان میں سے 63 اونٹ آگے لائے جاتے ہیں جو آپ نے ذبح کرنے ہیں ان میں سے 5 اونٹ آپ کے سامنے کھڑے کیے جاتے ہیں ان میں سے 1 اونٹ آپ کے سامنے لایا جاتا ہے اور آپ برچہ اٹھا کر اس پر یوں مارتے ہیں ذبح کرنے کے لیے جب پچھلے اونٹوں نے دیکھا کہ یہ تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں ذبح ہو گیا تو سارے اونٹوں میں جنگ شروع ہو گئی اور ہر اونٹ رسی توڑا کے پہلے آ کے ذبح ہونا چاہتا تھا نشود نصیب دشمن کہ شود ہلاک تیغت سر دوستان سلامت کے تو خنجر آزمائی اللہ سے صلح کر لو اللہ کے حبیب سے صلح کر لو ہماری بغاوت ہے جب سارا بازار جھوٹ بول رہا ہو جب 100 میں 100 تاجر جھوٹا ہو کوئی لاکھوں میں 1 سچا ہو تو اس کا سچ اتنے بڑے طوفان کا منہ کیسے موڑے گا جب 100 میں 100 تاجر ملاوٹ کرتا ہو جب 100 میں 100 تاجر دھوکہ دیتا ہو جب 100 میں 100 تاجر ڈنڈی مارتا ہو جب 100 میں 100 افسر رشوت لیتا ہو جب ہر طاقتور ظالم ہو جہاں کا غریب بھی ظالم ہو
جہاں ہر مرد عورت جھوٹ بولے، جہاں ہر آدمی داؤ لگے تو دھوکہ دینے سے باز نہ آئے۔ ریڑی والا بھی دھوکہ دینے سے باز نہیں آتا، ہمارا مزدور دھوکے باز ہے کہ 8 گھنٹے کا کام 48 گھنٹے میں کرتا ہے، ہمارا مستری دھوکے باز ہے 1 ہفتے کا کام 1 مہینے میں کرتا ہے۔ میں کہاں کہاں اور کیا کیا دکھاؤں۔ فیصل آباد فجر کی نماز پڑھ کے نکلا سیر کرنے، واپس آئے تو ایک ریڑی والا نظر آیا دور سے، سفید پکڑی سفید داڑھی۔ ریڑی والے عام طور پر ایسے نہیں ہوتے، دنیا کے بھی غریب ہوتے ہیں، دین کے بھی غریب ہوتے ہیں۔ تو مجھے بڑے پیارے لگے وہ بزرگ، تو میں جب ان کے قریب سے گزرا تو میں نے ان کو ایک دفعہ پھر یوں دیکھا، تو میں نے دیکھا وہ ایسے رو رہے تھے خاموش آنسوؤں کے ساتھ، اور ان کا ایک ہاتھ تھا ریڑی کے اوپر اور ایک ہاتھ تھا پیٹی کے اوپر، اور ایسے آنسو گر رہے تھے ایسے۔ میں کھڑا ہو گیا، میں نے کہا بزرگوں خیریت ہے، کیوں رو رہے ہیں؟ تو کچھ بولی نہیں، کھول کر کچھ بولے نہیں، پیٹی میرے آگے ایسے الٹا دی، ساری ریڑی پر سیب بکھر گئے، جو پہلی لیئر تھی وہ ستھرے سیب تھے، نیچے سارے گلے ہوئے سیب تھے۔ یہ کسی طاقتور نے دھوکہ نہیں دیا، یہ ایک مزدور نے دھوکہ دیا ہے، ایک باغ خریدنے والے نے دھوکہ دیا ہے، جس نے 1-2 لاکھ میں سیب کا باغ خریدا ہوگا اور اس نے اپنے گندے بھی نکالے ہوں گے۔ آئے ہائے ہائے، وہ کہنے لگے بیٹا میں بہت غریب ہوں، یہ جو انہوں نے بہت پہ زور دیا، یہ آج بھی جب میں یہ قصہ سناتا ہوں میرا زخم ایسے تازہ ہو جاتا ہے کہ لگتا ہے وہ بہت کا لفظ پھر خنجر کی طرح میرے دل میں اتر گیا ہے۔ بیٹا میں بہت غریب ہوں، میں صبح سویرے منڈی جاتا ہوں، ایک پیٹی لاتا ہوں موسم کے پھل کی، عصر تک وہ بک جاتی، پھر میں اپنے بچوں کے لیے تازہ آٹا لے کے، آج کسی نے میرے بچوں کی روٹی مجھ سے چھین لی۔ تمہاری پولیس تمہیں امن کیسے دے گی، تمہاری فوج تمہیں امن کیسے دے گی، جب میں نے تم نے سب نے اللہ اس کے رسول سے بغاوت کا جھنڈا اٹھایا، ان سب بڑے تاجروں نے بینکوں کو آباد کیا ہوا ہے، ان کا رونا کیا رو؟ چھوٹے چھوٹے لوگوں نے بھی سیونگ اکاؤنٹ میں پیسے رکھے ہوئے ہیں کہ ہمارے پیسے بڑھ رہے ہیں بڑھ رہے ہیں بڑھ رہے ہیں، کیوں نہیں خیال آتا کہ ہم نے اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کی ہوئی؟ نماز چھوڑ دو اللہ ناراض ہے، شراب پیو اللہ ناراض ہے، روزہ نہ رکھو اللہ ناراض ہے، زکات نہ دو اللہ ناراض، یہ تو چھوٹے گناہ، کافر مشرک اللہ ناراض ہے، لیکن اس دھرتی پر صرف ایک گناہ ہے۔ اللہ کے واسطے میری سنو، عقیل نے بڑے بڑے لوگ بھی بلائے ہوں گے، اللہ کے واسطے میری بات سنو، میری فریاد سنو، میں کوئی پیشہ ور خطیب نہیں ہوں، میں عقیل کے پیسوں پہ یہاں نہیں آیا ہوں، میری سنو، میرا رب کہتا ہے یا سود چھوڑ دو یا پھر میں اور میرا رسول تمہارے خلاف جنگ کریں گے۔ جس کے پاس 4 پیسے زیادہ آتے ہیں وہ بینک بنا کے بیٹھ جاتا ہے، بینک خرید لے، پہلے اللہ سے صلح تو کرو۔ کہتے ہو چوریاں ہیں ڈاکے ہیں، وہ بھی ہمارے اپنے ہیں، واللہ میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں، بد دعا نہیں کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں، چونکہ اگر یہ اس حال میں مر گئے تو بڑی خوفناک جہنم میں جائیں گے، اور یہ میرے نبی کے امتی ہی ہیں، نہ انہیں اللہ کے نبی کا دیدار نصیب ہوگا نہ اللہ کا دیدار نصیب ہوگا، اور جہنم کی آگ اس سے الگ ہے۔
یا تو اللہ کی جہنم کو جا کے پانی سے بجھا دو، قصہ ہی مکا دو، اور اللہ کی جنت کو آگ لگا دو، جزا سزا کا تصور مٹا دو، اور اتنے طاقتور بن جاؤ کہ آج تم لوگوں کی گردنیں اتارتے ہو تو کل جب ملک الموت تمہاری روح کھینچنے کے لیے آئے تو اس کو بھی کلاشنکوف مار دینا اور اس کے بھی سامنے کھڑے ہو کے دکھا دینا، یا اتنی طاقت پیدا کرو کہ جب تمہیں اٹھا کے قبر میں لے جا رہے ہوں تو جانے سے انکار کر دینا، اڑ جانا میں نہیں جاندا لال حضور، یا منکر نکیر سے ٹکر لے کے دکھاؤ، یا اللہ کے سامنے قیامت کے دن اڑ کے دکھاؤ، یا یہ کرتوت کر کے میرے نبی کے سامنے کر کے تم ہم کیسی امت ہیں جس کے لاڈلوں کے سر ذبح کٹ گئے، ارے بکرے کو ذبح کرتے ہوئے بھی رحم آ جاتا ہے، اپنی قربانی کے جانور کے سر پہ کھڑا ہونا مستحب ہے، میں نہیں کھڑا ہو سکتا، مجھے میرا دل گھبرانے لگتا ہے، اور پیچھے مڑ کے دیکھو 61 ہجری میں حسین کا سر گلا کاٹا جا رہا ہے، ذبح کیا جا رہا ہے بکرے کی طرح، اس کے معصوم عبداللہ کو ذبح کیا جا رہا ہے، اس کے علی کو ذبح کیا جا رہا ہے، اے حسن کے قاسم کو ذبح کیا جا رہا ہے، اور حسین کا کٹا سر ابن زیاد کے سامنے وہ منہ پہ چھڑیاں مار رہا ہے، اور ابو برزہ اسلمی کھڑے ہو کے فرماتے ہیں بدبخت یہ چھڑی ان ہونٹوں سے ہٹ، میں نے ان ہونٹوں پہ نبی کے ہونٹوں کو لگتے دیکھا، ان ہونٹوں کے بوسے لیے، اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ جنت بھی ہے جہنم بھی ہے، آؤ آج مل کے اللہ کی دوزخ کو بجھا دیں اور اللہ کی جنت کو آگ لگا دیں، اور منکر نکیر اور اسرائیل کو بھی کلاشنکوف سے اڑا دیں، پھر جاؤ جو مرضی عزتیں لوٹو، قتل کرو، بندے اٹھاؤ، سود کھاؤ، نوکروں کو مارو، نوکروں کو گالیاں دو، ہر گھر میں نوکر بے عزت نہیں ہو رہے، ہر گھر میں نوکرانیاں بے عزت نہیں ہو رہی، بیگم سے چائے کی پیالی نہیں پورا سیٹ ٹوٹ جائے تو صرف اتنا کہتے اوہ سیٹ ٹوٹ گیا، اور نوکرانی سے پیالی ٹوٹ جائے تو اس کی عزت اتار کر اس کے ہاتھ میں پکڑا دی جاتی ہے، اپنے ہاتھوں سے گاڑی لگ جائے تو بس اوہ گاڑی لگ گئی، ڈرائیور کے ہاتھوں گاڑی لگ جائے تو اس کی عزت اس کے ہاتھ میں پکڑا دی جاتی، کیا یہ ظلم ہر گھر میں نہیں ہو رہا، ملازم کو وقت کے تنخواہ نہیں دیتے، کیا یہ ظلم ہر گھر میں نہیں ہو رہا، دو دو لاکھ کا سوٹ پہن کر 35-35 لاکھ کی گھڑی پہنتے ہیں، اور غریب کا اپنا نوکر آ جائے میرا بچہ بیمار ہے پیسے دے دیں، تمہیں پتہ آج کل بڑا مندہ ہے کوئی پیسے ہیں کوئی نہیں، کیا یہ نہیں ہو رہا، جب یہ ہو رہا ہے تو پھر پہلے میں اپنے آپ کو اور آپ کو خطاب کر کے کہتا ہوں آؤ مل کر توبہ کریں، آؤ اللہ کے دربار میں توبہ کریں، اللہ سے صلح کریں، اعلان جنگ اللہ سے، اور کہتے ہو حکومت والوں سے امن لاؤ، یہ امن لا سکتے ہیں، ہمارے جیسے کمزور ہیں، پولیس امن لا سکتی، سارے پاکستان کی پولیس 6-7 لاکھ 8 لاکھ 10 لاکھ، سارے پاکستان کی فوج 7-8 لاکھ، یہ کیا کر سکتے ہیں، ہاں ہاں اسے بلاؤ جو سوتا نہیں، اسے بلاؤ جو اونگتا نہیں، اسے بلاؤ جو ڈرتا نہیں، اسے بلاؤ جو دبتا نہیں، اسے بلاؤ جو گھبراتا نہیں، اسے بلاؤ جس کے لشکر کی حد نہیں، جس کی ذات کی حد نہیں، جس کی طاقت کی حد نہیں، جس کے خزانوں کی حد نہیں، جس کی قوت کی حد نہیں، جس کے ملک کی حد نہیں، جس کی شاہی کی حد نہیں، جس کی کبریائی کی حد نہیں، جس کی عظمت کی حد نہیں، جس کی ہیبت کی حد نہیں، جس کے لشکروں کی حد نہیں، جس کی جاہ و جلال کو زوال نہیں، جس کی ذات کو موت نہیں، جس کی ذات کو حاجت ضرورت نہیں، نہیں وہ کون ہے، وہ کون ہے، وہ اللہ ہے، وہ کون ہے، وہ رحمان ہے، وہ کون ہے، وہ رحیم ہے، وہ کون ہے، وہ الملک القدوس ہے، وہ کون ہے، وہ السلام المؤمن المؤمن ہے، وہ کون ہے، وہ العزیز الجبار المتکبر، وہ کون ہے، وہ ہے جو تمہاری شاہ رخ سے زیادہ قریب ہے،
اور اسی کو ہم ننگے ہوئے کھڑے ہیں. کس نے بچیوں کو گھنگرو پہنائے؟ یہودیوں نے آ کر. میں طوائفوں کے بازار بھی جاتا ہوں اللہ کے فضل سے, ان بچیوں کی کہانی سن کے میرا کلیجہ پھٹ جاتا. یہ طوائف بن گئی اور نچانے والا ویسے کا ویسا صحابی رہا جس نے گھنگرو پہنائے, جس نے اس کی عزت سے اس کی عزت کو پیسوں پہ خریدا. وہ تو ویسے کا ویسا صاحب ہے, اور جو بک گئی اپنی غربت کی ماری ہوئی وہ طوائف بن گئی, وہ رنڈی بن گئی. کس نے ان کو طوائف بنایا ہے؟ کس نے ان کو رنڈی بنایا ہے؟ کس نے انہیں گھنگرو پہنائے؟ ڈیفنس والوں نے نہیں پہنائے, کراچی ملتان لاہور والوں نے نہیں پہنائے, کس نے پہنائے ہیں؟ تمہارے اندر حیا ہوتا تو کسی غریب کی بیٹی کو گھنگرو نہ باندھنے پڑتے, مالدار سخی ہوتے تو کسی غریب کی بچی کی عزت نیلام نہ ہوتی. بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا, کفل اس کا نام تھا, میرے نبی نے قصہ سنا ہے ترمذی میں. وہ روزانہ نئی لڑکی لاتا تھا اپنی عیاشی کے لیے. ایک رات ایک لڑکی کو لے کر آیا, ساٹھ دینار, ساٹھ دینار, ساٹھ دینار, آج کا 30 لاکھ روپیہ ہے. ساٹھ دینار آج کا 30 لاکھ روپیہ ہے ایک رات کا. جب کمرے میں آیا تو وہ لڑکی بیٹھی رو رہی تھی, تو کفل نے کہا کیوں رو رہی ہو, میں زبردستی تو نہیں لایا؟ تو اس لڑکی نے کہا, کفل میں عزت دار ہوں, میری عزت نیلام ہوئی ہے فقر کی وجہ سے. میں عزت دار ہوں, میری عزت آج نیلام ہوئی ہے فقر کی وجہ سے. جب مالدار لوگ غریبوں پہ خرچ نہیں کرتے, گاڑیوں کے ماڈل بدلتے ہیں, ہر سال نئے پروجیکٹ لگاتے ہیں, تو پھر غریبوں کی بیٹیاں نیلام ہو جاتی ہیں. کسی کو بٹھا دو, نون لیگ آ جائے, کاف لیگ آ جائے, یہ نہیں نہیں نہیں, اوپر سے فیصلے آئیں گے. وہ آئیں گے جب میں اور آپ اللہ سے صلح کریں گے. تو کفل رونے لگا, آنکھوں میں آنسو آ گئے, کہا بہن جس عزت کے ساتھ آئی تھی اسی عزت کے ساتھ واپس چلی جا, اور میں بڑا کتا انسان ہوں, میں تیرے آنسوؤں کے طفیل توبہ کرتا ہوں, یا میرے لیے بخشش کی دعا کر دے. اور کفل کو نہیں پتا ہونے والا کیا ہے آگے. وہ لڑکی گھر پہنچی, پیچھے کفل بیٹھا بیٹھا مر گیا. جس حال میں یہ زندگی گزار رہا تھا, کل اس کی میت کو کندھا دینے کوئی نہ تھا, غسل دینے کوئی نہ تھا, دفن کرنے کوئی نہ تھا, یہ ایسی غلط زندگی والا تھا. واہ اے میرے رب, دیکھ رہا ہے تو سن رہا, اور ہم تو محمد مصطفیٰ کے امتی بیٹھے, یہ تو موسیٰ علیہ السلام کا امتی ہے, اور ہم تو محمد مصطفیٰ کے امتی بیٹھے ہوئے ہیں. میرے رب, میرے رب, کاش اپنے اللہ کو بھی کہیں ڈھونڈتے, کہیں اس کے حبیب کی پیاری زندگی ڈھونڈتے. ماؤں کو بخار چڑھا ہوا ہے, کتنے اے آئے, کتنے اے آئے, کتنے بی آئے, کتنے سی آئے. تاجروں کو بخار چڑھا ہوا ہے, اس سال پروجیکٹ مکمل ہوگا کہ نہیں ہوگا, ہوگا کہ نہیں ہوگا, اگلا کب شروع ہوگا, اگلا کب شروع ہوگا. میرے رب نے اگلے دن جب صبح ہوئی اور لوگ اٹھے تو انہوں نے دیکھا تو کفل کے دروازے پر لکھا ہوا تھا بڑا نورانی چمکتا ہوا, ان اللہ قد غفر للکفل, اے لوگو اللہ نے کفل کو معاف کر دیا ہے. اس لکھنے کا کیا مطلب تھا؟ کہ جاؤ کندھا دو, جاؤ غسل دو, جاؤ قبر میں اتارو, ہم نے معاف کر دیا. یہ تو اللہ کے نبی کی امت ہے. اگر اپنے مسائل کا حل کرنا ہے تو قرآن میں ڈھونڈو, ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, قرآن میں ڈھونڈو. وننزل من القرآن ما هو الشفاء, قرآن میں ڈھونڈو. احکمت آیاته ثم فصلت من لدن حکیم خبیر, قرآن میں ڈھونڈو. وتمت کلمۃ ربک صدقا وعدلا لا مبدل لکلماته, قرآن میں ڈھونڈو.
انہو لقول فصل وما هو بالحزل. یہ میرے رب کا کلام ہے, پیغام ہے, آؤ اپنا ہاتھ چھڑا کر اللہ کے حبیب کے ہاتھوں میں دے دو. میرے رب نے اعلان کیا یا سود چھوڑ دو یا میں اور میرا رسول تمہارے خلاف اعلان جنگ کریں گے. اور بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں سود کے بغیر پھر تجارت کیسے چلے گی, یا اللہ کو راضی کر لو یا تجارت چلا لو. اللہ کا قرآن بھی جھوٹا, اللہ بھی جھوٹا, اللہ کا نبی بھی جھوٹا. چلے گی تجارت ہرس و حوث چھوڑ دو, چلے گی تجارت جھوٹ چھوڑ دو, چلے گی تجارت لالچ چھوڑ دو, چلے گی تجارت تما چھوڑ دو, چلے گی تجارت حوث چھوڑ دو. چلے گی اللہ سچا یا میں سچا, میرا نبی سچا یا میں سچا, یا اللہ کو راضی کر لو یا تجارت چلا لو. اللہ کا قرآن بھی جھوٹا, اللہ بھی جھوٹا, اللہ کا نبی بھی جھوٹا. چلے گی تجارت ہرس و حوث چھوڑ دو, چلے گی تجارت جھوٹ چھوڑ دو, چلے گی تجارت لالچ چھوڑ دو, چلے گی تجارت تما چھوڑ دو, چلے گی تجارت حوث چھوڑ دو. چلے گی اللہ سچا یا میں سچا, میرا نبی سچا یا میں سچا. میرے بھائیو, میرے بھائیو, 14 صدی میں 2 ریاستیں اسلام کے نام پر وجود میں آئی ہیں. دعویٰ کوئی نہیں کرتا کبھی بھی کہ میں نے بہت پڑھا ہے, لیکن میں نے, میرا زندگی میں اور کوئی کام نہیں رہا, یا تبلیغ ہے یا پڑھنا ہے, یا تبلیغ ہے یا پڑھنا ہے. 14 صدی میں اسلام کی, انسان کی تاریخ میں, اسلامی تاریخ میں صرف 2 ریاستیں اسلام کے نام پر وجود میں آئی ہیں 14 صدی میں. 14 صدی میں دو, اب تو 15 صدی شروع ہو گئی, اس کے بھی 34 سال گزر گئے. 2 ریاستیں اسلام کے نام پر وجود میں آئیں, ایک پہلی صدی میں مدینہ کی ریاست اور ایک 1947 میں پاکستان کی ریاست. اور میں اللہ پہ قربان جاؤں, اللہ نے اس خطے کو رمضان میں وجود بخشا اور 27ویں رات میں وجود بخشا. کتنے بڑا احسان کیا کہ اب یہ لو خطہ اور مجھے راضی کر کے دکھاؤ, عزت کی حفاظت کر کے دکھاؤ, جان مال کی حفاظت کر کے دکھاؤ, یہاں میرے دین کا جھنڈا بلند کر کے دکھاؤ, ماں باپ کو عزت دے کے دکھاؤ, حلال تجارت کر کے دکھاؤ, سچ بول کے دکھاؤ, عدل کر کے دکھاؤ, انصاف کر کے دکھاؤ, پڑوسوں کے لیے رحمت بن کے دکھاؤ, غریبوں کے لیے سخی بن کے دکھاؤ, مالداروں کے لیے غریبوں سے کہا خوددار بن کے دکھاؤ, اوروں کی بیٹی کو اپنی بیٹی بنا کے دکھاؤ, اوروں کی عزت کو اپنی عزت بنا کے دکھاؤ. یہ خطہ تمہارے ہاتھ میں ہے, لیکن چمن میں تخت پر جس دم شہ گل کا تجمل تھا, ہزاروں بلبلیں تھی باغ میں ایک شور تھا غل تھا, کھلی جب آنکھ نرگس کی نہ تھا جز خار کچھ باقی, حیا بھی گیا محبت بھی گئی عدل بھی گیا. جس دیش کی عدالتیں ظالم ہوں, جس دیش کا وکیل ظالم ہو, جس دیش کا جج ظالم ہو, عدل کہاں سے آئے گا؟ جس دیش کا فقیر ظالم ہو, جھوٹے کیس, جھوٹے مقدمے, جھوٹی گواہیاں, کھلی جب آنکھ نرگس کی سب پھول گئے, ماں باپ کی محبت گئی, ماں باپ کی عقیدت و اطاعت گئی, کیا باقی تھا؟ نہ تھا جز خار کچھ باقی, بتاتا باغ رو رو یہاں غنچہ یہاں گل تھا, یہاں غنچہ یہاں گل تھا. داستانیں رہ گئیں اور پورا میرا دیس ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے ایک آگ کی بھٹی بن گیا, ایک ابلتا ہوا دہکتا ہوا لاوا بن گیا. جہاں مائیں اولاد سے خوف زدہ ہوں, جہاں باپ اولاد کے سامنے بول نہ سکے, جہاں کسی کی زمین دبانا کاروبار بن جائے, کسی کو قتل کرنا کھیل بن جائے, میرے بھائیو سب سے زیادہ عذاب, سب سے زیادہ اللہ کا غصہ, سب سے زیادہ اللہ کی پکڑ 2 آدمیوں پہ آنے والی ہے, 2 آدمیوں پہ آنے والی ہے, 2 آدمیوں پہ آنے والی ہے.
دو آدمیوں پہ آنے والی ہے، ایک سود کھانے والا، ایک سود کھانے والا، ایک سود کھانے والا اور ایک قتل کرنے والا، قتل کرنے والا، قتل کرنے والا۔ میں جھولی پھیلاتا ہوں، تم یہ تو کہتے ہو قتل کر گیا، اور یہ جو سود کے ادارے چل رہے ہیں کبھی ان کے بارے میں سوچا ہے؟ چور کو تو ڈھونڈتے پھر رہے ہو، اور یہ جو اللہ سے جنگ کر رہے ہیں ان کے بارے میں کبھی سوچا ہے؟ میرے بھائیوں، میں بہت درد سے یہ باتیں کہہ رہا ہوں، میں تنقیدن نہیں کہہ رہا ہوں، میں اسی دیش کی پیداوار ہوں۔ میرے نبی نے بھی وطن سے پیار کیا تھا، جب آپ مکے سے نکلے تھے تو آپ نے کہا تھا، یا مکہ ما اطیبک من بلد واحبک الی، اے مکہ تو مجھے کتنا پیارا ہے، تو مجھے کتنا محبوب ہے، میری قوم نہ نکالتی میں تمہیں چھوڑ کے کبھی نہ جاتا۔ تو وطن کی محبت تو نبیوں کو بھی تھی۔ جب آپ مدینے پہنچے تو پھر آپ نے مدینے کے لیے دعا کی کہ یا اللہ مکے سے دگنی برکتیں مدینے میں ڈال دے۔ ایک قریشی نوجوان بازار میں کھڑا مکے کو یاد کر کے شعر پڑھ رہا تھا، اللہ کے نبی پیچھے آ کے کھڑے ہو کے سننے لگے۔ میں جا رہا تھا انڈیا 1982 میں، ہم مہاجر نہیں لوکل ہیں، تو میں ایک سکھ کو دعوت دے رہا تھا، جلندھر سے لوگ چڑھے، رش تھا، ایک نوجوان میرے پاس آ کے کھڑا ہو گیا، وہ میری باتیں سن رہا تھا۔ وہ مجھ سے کہنے لگا، آپ کہاں سے ہیں؟ میں نے کہا پاکستان۔ پاکستان میں کہاں سے ہیں؟ میں نے کہا ملتان۔ ملتان میں کہاں سے ہیں؟ میں نے کہا آپ ڈیٹیل کیوں پوچھ رہے ہیں؟ کہنے لگا میں بھی ملتان کا ہوں، اسمال ٹاؤن تو لمبا۔ تو آگے میں ہنس پڑا، مجھے کہنے لگا ہنسیا کیوں ہے، کیوں ہنسے ہو؟ میں کہا میں تو لمبے دا ہیں، اب اپنی بولی بولیے۔ اور ایک دم پیچھے گیا، اپنی بہن کو کہا کہ تلمبے کا ایک نوجوان بیٹھا ہے، یہ 1982 کی بات، وہ کوئی 60-65 سال کی عورت شیرنی کی طرح آئی اور یوں دھکا دیا، یوں دھکا دیا۔ اور میرے سامنے تین آدمی بیٹھے تھے، ان میں زبردستی گھس کے بیٹھی، ایک ادھر جا گرا، ایک ادھر ہو گیا۔ مجھے کہنے لگی وے پترا تو تلمبے دائیں، وے پترا تو تلمبے دائیں، ہائے میں ٹھر پواں، تو تلمبے دائیں، ہائے میں ٹھر پواں، تو تلمبے دا۔ میں کہا جی ماں جی میں تلمبے دا۔ سونی پت تک وہ عورت خاموش نہیں ہوئی اور تلمبا تلمبا کرتی چلی گئی۔ تو میرے نبی کان لگا کے کھڑے ہو کے سنتے رہے، سنتے رہے۔ پھر ایک دم فرمانے لگے، او بھائی چپ ہو جا، مکہ یاد نہ دلا، چپ ہو جا، مکہ یاد نہ دلا، مدینے میں دل لگنے دے، مدینے میں دل لگنے دے۔ تو یہ میرا دیس ہے، یہ آپ کا دیس ہے، اسے امریکہ نے برباد نہیں کیا۔ کسی کو چھینک بھی آئے تو کہتے ہیں امریکہ کی سازش ہے۔ اسے ہندوستان نے برباد نہیں کیا، اسے اسرائیل نے برباد نہیں کیا، اسے طارق جمیل نے برباد کیا ہے، اسے یہ جو میرے سامنے مجمع بیٹھا ہے اس نے برباد کیا ہے، اس 18 کروڑ انسانوں کے جھوٹ نے اور ظلم نے اور شراب نے اور زنا نے اور بدیانتی نے اور کھوٹ نے اور ماں باپ کی نافرمانی نے اور ناحق قتل اور ناحق زمینوں پہ قبضے اور چوریاں اور ڈھاکے اور لگاتے جاؤ، اس سب نے میرے دیش کو برباد کیا ہے۔ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے راہزنوں سے گلا نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے۔ پیچھے دیکھو تو صحیح کون کھڑا ہے جس نے تمہارے لیے اولاد ذبح کر دی، حسین جیسوں کو ہے آج 12 ربیع الاول ہے اور آج 7 جون ہے اور 633 عیسوی ہے اور 11 ہجری ہے اور گرم دوپہر شروع ہو چکی ہے اور آپ اپنی بیگمات کو بلا رہے ہیں اور ان کو رخصت فرما رہے ہیں۔ پھر اپنی بیٹی کو بلایا اور اس کے کان میں کہا، بیٹی میں جا رہا ہوں،
وہ روئیں کہا نہیں رو نہیں تیری میری ملاقات سب سے پہلے ہوگی. حضرت عائشہ بیٹھی ہوئی ہیں چونکہ ان کے تو آپ نے سینے پر ٹیک لگائی تھی. حضرت عائشہ ایسے صوفے کی طرح اور آپ یوں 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 ایسے تھے ایسے ایسے. پھر آپ نے حضرت علی کو بلوایا اور ان کا سر اپنی گود میں رکھا اور ان کے سر پہ اور کمر پہ ہاتھ پھیرتے رہے اور کچھ دعا دیتے رہے. پھر ان کو رخصت فرمایا. پھر سب سے آخر میں کنہیں بلایا؟ جنہیں کہتے تھے میری آنکھوں کی ٹھنڈک حسن حسین. جب حضرت حسن پیدا ہوئے تو آپ نے علی سے پوچھا کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب جنگجو. کہا نہیں اس کا نام ہے حسن. پھر حسین پیدا ہوئے آپ نے پوچھا علی کیا نام رکھا ہے؟ کہا جی حرب جنگجو. کہا نہیں یہ حسین. پھر آپ نے فرمایا جب سے آدم کی اولاد چلی ہے یہ دو نام اللہ نے میرے بچوں کے لیے سنبھال کے رکھے تھے. اس سے پہلے کسی کا نام حسن حسین نہیں رکھا گیا. یہ میرے بچوں کو نام دیا گیا ہے اور ان کو سینے پہ لٹا رہے ہیں اور ان کو پیار کر رہے ہیں. اور آپ سوئے ہوئے تھے آنکھیں لگے. کبھی کبھی آپ چادر ایک چادر اوپر ایک تہمت نیچے. آپ چادر اوپر لیے سو رہے تھے کرتا نہیں چادر اوپر سے ہٹ گئی. حسن آئے چھوٹے بچے اور دوڑتے دوڑتے اگر اپنے نانا کے پیٹ پہ چڑھ گئے. آگے ناف نظر آیا تو بچے کو یوں نظر جیسے یہ سوراخ ہے. اس نے وہیں دھار ماری پیشاب کی اور جو پیشاب کی دھار ماری تو آپ کی آنکھ کھلی تو آپ چپ کر کے لیٹے رہے. میں قسم کھا کے کہتا ہوں میرا بچہ ہوتا تو میں اٹھا کے ادھر کر دیتا خود ادھر ہو جاتا. تو اب چپ کر کے لیٹے رہے. جب حسن پیشاب سے فارغ ہوئے پھر ان کو اٹھایا ایسے لاڈ دیے دونوں کو بلاتے. حضرت فاطمہ سے کہتے این اللکا شرارتی بچوں کو بھیجو شرارتی بچے آؤ. حسن حسین دوڑتے دوڑتے آتے آپ ان کے سامنے گھوڑا بن جاتے ہاتھ بھی ٹیک دیتے پاؤں بھی ٹیک دیتے کہتے آؤ میری کمر پہ چڑھ جاؤ. پھر ان کو کمرے میں چکر دلواتے پھر سر اوپر کر کے پوچھتے تمہارا اونٹ کیسا ہے. آپس میں ان کی کشتی کرواتے. ایک دفعہ کشتی کروا رہے اور آپ حسین کو کہہ رہے شاباش. تو حضرت فاطمہ کہنے لگی یا رسول اللہ اب حسین کو شاباش دے رہے ہیں حسن کو نہیں دے رہے. تو آپ نے کہا یہ جبریل میرے پاس کھڑا بھی حسین کو شاباش دے رہا ہے میں بھی اسی کو شاباش دے رہا ہوں. سب سے آخر میں ان کو بلایا اور یوں اپنے دونوں بازوں میں لے لیا ایسے اور دونوں کے سر چومنے لگے اور آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے کہ ایک کو زہر میں تڑپتا دیکھ رہے تھے اور ایک کا سر نیزے پہ چڑھتا ہوا دیکھ رہے تھے. اس کے بعد بھی گنجائش ہے کہ میں جھوٹ پہ کاروبار کروں میں لوگوں کی زمینیں دبا کر بچوں کے لیے رزق بناؤں اپنی بیٹی کو زیور سے سجانے کے لیے کسی کی بچی کے منہ سے نوالا چھین لوں اپنے گھروں کے چراغ روشن کرنے کے لیے لوگوں کے دیے بجھا دوں اپنے محل تعمیر کرنے کے لیے لوگوں کی جھگیوں پہ بلڈوزر چلا دوں. کب تک زندہ رہنا ہے؟ موت مر گئی ہے نہیں آئے گی. دنیا کا سب سے بڑا قاتل چنگیز خان ہے آج اس کی قبر کا نشان نہیں ہے. دوسرے نمبر پر تیمور بدبخت اس سمرقند میں پڑا ہوا ہے. تیسرے نمبر پر سکندر یونانی اس کی قبر کا نشان کوئی نہیں ہے. پیار کیا دونوں کو چومتے رہے روتے رہے چومتے رہے روتے رہے. جاؤ وہ گئے تو جبریل آ گئے کھڑے ہو گئے. آپ نے فرمایا کیا ہوا؟ کہا جی موت کا فرشتہ آ چکا ہے اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے. تو آپ کو تو پہلے ہی پتا تھا کہ آج روانگی ہے تو آپ نے کہا آ جائے. تو ملک الموت نے اندر آ کر کہا السلام علیکم یا رسول اللہ میں آج پہلی دفعہ کسی کو سلام کر رہا ہوں اور وہ آپ ہیں. پھر کہنے گا یا رسول اللہ پہلی دفعہ آپ کے رب نے فرمایا پوچھ کے اندر جانا بن پوچھے نہ جانا. یا رسول اللہ پہلی دفعہ اللہ نے فرمایا آنا چاہیں تو لے آنا رہنا چاہیں تو چھوڑ کے آ جانا.
تو آپ نے کہا میں اجازت دے دوں تو میری جان بھی نکالو گے؟ کہا جی نکالوں گا. پھر آپ نے جبریل کو دیکھا تیری کیا رائے ہے؟ تو جبریل نے کہا یا رسول اللہ اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں ہے. ایسے مرو کہ اللہ ملاقات کے شوق میں ہو, ایسے نہ مرو کہ قبر میں آگ اٹھ رہی ہو اور رگ رگ سے روح کھینچ کھینچ کے نکالی جا رہی ہو. کبھی ظالموں کو مرتے دیکھو کس طرح مرتے ہیں. تو آپ نے جبریل نے کہا یا رسول اللہ اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں ہے. تو آپ نے فرمایا اچھا تو جاؤ واپس اور اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا, میرے بعد حسن حسین کے ساتھ کیا کرے گا, وہ مجھے پتا ہے. ایک ذبح ہوگا, ایک زہر میں تڑپ تڑپ کے جان دے دے گا. حضرت حسین کہنے لگے بھائی مجھے بتا تجھے کس نے زہر دیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کیا کرو گے, قتل کرو گے, اسے قتل کرو گے؟ کہنے لگے ہاں قتل کروں گا. کہ نہیں بتاتا, اگر وہ نہ ہوا کوئی اور ہوا تو ایک بے گناہ کا قتل میرے ذمے پڑ گیا, اور اگر وہ وہی ہے تو قیامت دور نہیں, میں وہاں جا کے خود نمٹ لوں گا. ہاں میرے بھائیو آؤ آج ہم اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں, آج ہم اللہ کی بارگاہ میں صلح کریں, اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول کے ساتھ صلح کریں جو موت پہ نہیں بھولے. آپ نے جبریل سے کہا اچھا جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا, میں پھر جواب دیتا. کسی نبی نے یہ سوال نہیں اٹھایا, آپ نے سوال اٹھایا. جبریل واپس آئے کہ یا رسول اللہ اللہ فرما رہے ہیں آپ کے بعد آپ امت کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. کہ بس الان قرت عینی, اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں, اللہم الرفیق الاعلی, اے اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے. اور پھر آپ نے دو باتیں فرمائیں دونوں توڑ کے رکھ دیں. آپ نے کہا السلام, میری امت نماز نہ چھوڑنا, بتاؤ کتنے لوگ کراچی میں نمازی ہیں, اذان پہ کتنے مسجد میں جاتے ہیں. وما ملکت ایمانکم, میری امت کے غریبوں پہ رحم کرنا ظلم نہ کرنا. آج ظالم پھنکار رہا ہے کالے ناک کی طرح اور مظلوم سسک رہا ہے, مظلوم سسک رہا ہے. ایک دن تو آئے گا, وہ کب آئے گا؟ اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبہ خافضۃ الرافعہ اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فکانت ہباء منبثا وکنتم ازواجا ثلاثا. آئے گا آئے گا, اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها. وہ دن آئے گا آئے گا, اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت. اللہ کی قسم وہ آئے گا, وہ آئے گا. اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سيرت واذا العشار عطلت واذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت واذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت واذا الصحف نشرت واذا السماء كشطت واذا الجحيم سعرت واذا الجنة ازلفت. یہ دن ہے, یہ آئے گا, کھرا کھوٹا الگ ہوگا. یہاں تو یزید تخت پر ہے اور حسین کا سر نیزے پر ہے, اور یہاں یہاں ابن زیاد غرا رہا ہے, اور میرے نبی کی بیٹی زینب پھٹی چادر کے ساتھ آنسوں کی لڑیوں کے ساتھ گھسیٹی جا رہی ہے. خبیب سولی پہ لٹک رہا ہے اور قریش مکہ نیزوں سے چھید رہے ہیں. جبریل آئے یا رسول اللہ, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں میں آپ کی امت کو راضی کروں گا. الان قرت عینی, اپنا کام پورا کرو ملک الموت, اور اے میری امت ایک نماز نہ چھوڑنا اور ایک غریبوں پہ رحم کرنا, رحم کرنا, رحم کرنا. میرے بھائیو اللہ نے طاقت دی ہے,
جھک جاؤ جھک جاؤ جھک جاؤ. اگر میری آواز ان بچوں تک جا رہی ہے جنہوں نے ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں, او تم میری چھوٹے ہو تو میری اولاد ہو, میں تمہیں باپ بن کر تمہارے ہمدرد بن کر تمہارے آگے جھولی پھیلا کے کہتا ہوں, ایسے نہ مرو کہ اللہ کے نبی کے سامنے کھڑے نہ ہو سکو. یہ جہنم سے بھی بڑی سزا ہے کہ اللہ کا نبی کہے سے میری نظروں سے دور کر دیا جائے. یہ اللہ کی قسم جہنم سے بڑی سزا ہے. ایسے نہ مرو کہ ہتھکڑیاں لگ چکی ہوں, ایسے نہ مرو کہ بیڑیاں پڑ چکی ہوں. آ جاؤ آ جاؤ, آج ہم سب مل کر توبہ کرتے ہیں. کوئی چوری کرنے والا ہے, کوئی ڈاکہ ڈالنے والا ہے, کوئی اغوا کرنے والا ہے, کوئی قتل کرنے والا ہے, کوئی زنا والا ہے, کوئی شراب والا ہے, کوئی سود والا ہے, کوئی ناچنے والی ہے, کوئی بے پرد ہے, کوئی ماں باپ کا نافرمان ہے. آج جمعہ ہے, جمعہ گزر گیا ہے, پہلا عشرہ ختم, دوسرا عشرہ شروع ہو گیا. اللہ کی رحمتوں کے در کھلے ہوئے, جنت کے دروازے کھل چکے ہیں, جہنم کے بند ہو چکے ہیں, شیطان قید ہو چکا ہے. اللہ کا عرش پہلے آسمان پر ہے اور اللہ روزانہ کہہ رہا ہے کوئی توبہ والا ہے تو آ جائے, کوئی توبہ والا ہے تو آ جائے. ایک آدمی نے 99 قتل کیے بنی اسرائیل میں, پھر ایک عبادت گزار سے پوچھا 99 قتل ہو چکے ہیں توبہ ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ انہوں نے کہا اسے بھی قتل کر دیا. 100 پھر ایک عالم سے پوچھا 100 قتل کیے ہیں توبہ ہوگی؟ کہ بیٹا کیوں نہیں ہوگی, لیکن ایک شرط ہے, توبہ پکی ہو. یہ شہر گندا ہے, یہ چھوڑ دے, وہ شہر نیک لوگوں کا ہے, وہاں جا کے آباد ہو جا, معاف. کہنے کہ مجھے معافی مل جائے میں ہر چیز چھوڑ دوں گا. اپنا بوریا بستر اٹھایا اور چل پڑا. راستے میں موت آئی, جب موت نے جھٹکا دیا تو اس نے چھلانگ لگائی آگے کی طرف, تو وہ یوں گرا, یوں اس کے ہاتھ یوں اور پاؤں یوں یوں گرا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ قصہ ہم تک پہنچانے کے لیے دونوں فرشتوں کو چھٹی دے دی. جنت کا فرشتہ بھی آ گیا, دوزخ کا بھی آ گیا. دوزخ کا فرشتہ کہنے لگا ہمارا مجرم ہم لے جائیں گے, جنت کا فرشتہ ہمارا مہمان ہم لے جائیں گے, جہنم کا فرشتہ توبہ نہیں کی ہمارا مجرم ہم لے جائیں گے. جنت کا فرشتہ ہمارا مہمان توبہ کر چکا ہے گھر سے نکل پڑا ہے ہم لے جائیں گے, جہنم کا فرشتہ ابھی اس بستی میں پہنچا نہیں ہے ہمارا مجرم ہے, جنت کا فرشتہ پہنچنا ضروری نہیں ہے نیت ضروری ہے. تو اللہ نے تیسرا فرشتہ بھیجا, جاؤ بھائی ان میں فیصلہ کرو. کیا فیصلہ کرو؟ یہ اس کی میت پڑی ہوئی ہے, یہ نیک لوگوں کی بستی ہے, یہ اس کی اپنی بستی ہے. فاصلہ ناپو, اگر اپنے گھر کے قریب ہے تو جہنم والے لے جاؤ, اگر نیک لوگوں کے گھر بستی کے قریب ہے جنت والے لے جاؤ. جیسے یہ مائک اس سائیڈ کے قریب ہے, اس سائیڈ سے دور ہے, یہ یہاں گرا پڑا پانی, یہ یہاں گرا پڑا تھا, گھر کے قریب تھا اور نیک لوگوں کی بستی سے دور تھا. واہ واہ. جب ناپنے لگے تو اللہ نے ادھر کی زمین کو کہا سکڑ جا اور گھر کی طرف کی زمین کو کہا پھیل جا. جب پیمائش ہوئی تو اپنے گاؤں سے دور اور نیک لوگوں کے گاؤں کے قریب ہو گیا. تو اللہ نے فرمایا چلو ہمارا مہمان ہے جنت. توبہ سے نہ گھبراؤ, میرا رب کہتا ہے پوری دھرتی گناہوں سے بھر دے اور آسمان تک گناہوں کو لے جا, ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ میری توبہ تو سارے معاف کر دوں گا. تو بھائیو ہاتھ جوڑتا ہوں, آؤ ہم توبہ کریں. نیت کرتے ہو حکومتوں سے آس بھی ہٹا دو, گلا حکومتوں کا گلا بھی نہ کرو, اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ ان پہ امید نہ لگاؤ کہ وہ اس قابل ہی نہیں. ہاں اس پہ آس لگاؤ جو شارق سے زیادہ قریب ہے, اس کو وسیلہ بناؤ جس کا وسیلہ رب موڑتا نہیں. کلمے کا جز بنایا ہوا ہے. معراج پہ جب آپ گئے تو آپ نے پوچھا یا اللہ ابراہیم آپ کے خلیل, موسیٰ آپ کے کلیم, داؤد کے لیے لوہا نرم, سلیمان کے لیے ہوا تابع, اور عیسیٰ کے لیے مردہ زندہ, تو میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولیس قد آتیتک افضل من ذلک کل. اے میرے حبیب, واہ,
تیرے لیے سب سے اعلیٰ سب سے اعلیٰ سب سے اعلیٰ کیا یا اللہ کیا کہ وہ یہ ہے کہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا جدا نہیں ہو سکتا جیسے تیرے رب کا نام باقی ہے تیرے نبی کا نام بھی باقی رہے گا تیری نسل کا نام بھی باقی رہے گا تیرا حسب نسب بھی باقی رہے گا کسی کا نسب میرے بھائی نے بڑے محنت کر کے انگریزوں کے دور کی کاپیاں ہماری زمینوں کی تھیں نکلوائیں تو 16 پشتیں 14 پشتیں نکلیں آگے کوئی شاید ہو سکتا ہے آگے ہندو ہوں آگے کوئی نہیں نکلی وہ میں نے لٹکایا اور ان کو یاد کر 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 اللہ کی قسم میں 16 نام یاد نہیں کر سکا اپنے پیو دادے کے 16 نام یاد نہیں کر سکا لیکن میرے رب نے اپنے حبیب کی ہر ادا کو باقی رکھنا ہے زندہ رکھنا ہے کتابوں میں بھی سینے میں بھی زندگیوں میں بھی میرے نبی کا نسب مجھے بڑا یاد ہے بلکہ میں نے یہ سنانا کیوں شروع کیا ہمارے سندھ پنجاب میں مراسی ہوتے ہیں ذمہ داروں کے جو آ کر جھوٹی تعریفیں کرتے ہیں جھوٹی تعریف ادھر سائیں سائیں کرتے ہیں ادھر سردار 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 صاحب ادھر سائیں صاحب اور ساری جھوٹی تعریفیں کر کے پھر وہ پیسے لے کے جاتے ہیں اور اپنا گندم لے کے جاتے ہیں ابھی گندم ہوئی تو مزدوروں کو گندم ملی نہیں تھے کہ مراسی پہلے آ گیا جی ساڈا حصہ پہلے اور کوئی کام نہیں سوائے جھوٹی تعریفیں تو میں نے اپنے نبی کا نسب یاد کیا اور میں روزے پہ حاضر ہوا میں نے کہا یا رسول اللہ ہمارے مراسی ہمارے ماں باپ کی ہمارے دادے پردادے کی جھوٹی تعریفیں کرتے ہیں اور ہم سے سب کچھ لے کر جاتے ہیں جو ہماری حیثیت ہے آپ سچے آپ کی نسل سچی آپ کی جد سچی آپ کا شجرہ سب سے اعلیٰ آپ کی ذات اللہ کے بعد سب سے اعلیٰ آپ کے اور ہمارے درمیان آخرت کا پردہ ہے ورنہ اللہ نے آپ کو زندگی دی ہے میں آپ کو آج آپ کا نسب سناتا ہوں آپ کا میراثی بن کر اور آپ کے گھر کا سائل بن کر میں آج آپ کا نٹ بن کے ہمارے ہاں چند الفاظ استعمال ہوتے ہیں ڈوم میراثی بھنڈ نٹ پیرنا میر عالم جھتا یہ 7 لفظ استعمال ہوتے ہیں میراثیوں کے لیے میں سارے لفظ کٹھے کر کے آپ کا جھتا آپ کا ڈوم آپ کا میراثی آپ کا نٹ آپ کا میر عالم آپ کا آپ کی تعریف کرنے آپ کے پیو دادے کی تعریف کرنے آپ کے در پر حاضر آپ کا پیرنا یہ ہمارے ہاں 7 نام ہوتے ہیں میں کہا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحلئیل بن قینان بن آنوش بن شیس بن آدم علیہ الصلات والسلام اگر بنی ہاشم دی خیر یوں تو کر نہیں سکا کہ شرطے کھڑے ہوتے ہیں تو میں نے دل ہی دل میں کہا بنی ہاشم دے دیر سلامت حسن حسین دے دیر سلامت علی جعفر دے دیر سلامت قاسم عبداللہ دے دیر سلامت میں نے پورا مراسی اور میں اتنا رویا کہ میرا رواں رواں آنکھ بن گیا اور آنسو یہ صبح کی بات میں اثر پڑھ کے نکلا نوجوان میرے پاس آیا آپ طارق جمیل صاحب ہیں جی کیسے پہچانا تم نے کہاں کے ہو کہا میں ساؤتھ افریقہ کا ہوں آپ کے ساتھ مجمع تھا میں نے پوچھا یہ کون جا رہا ہے انہوں نے کہا یہ پاکستان کے طارق جمیل صاحب ہیں کہا جی میں آج عصر کی نماز پڑھنے پہلے آ گیا تو آ کے بیٹھا مجھے بیٹھے بیٹھے نیند آ گئی میں نے خواب میں اللہ کے نبی کی زیارت کیا آپ نے فرمایا طارق جمیل کو میرا سلام پہنچا دو میں نے کہا میرا سلام پہنچ گیا اسی میراثی پکے ہو گئے
مجھے ان تقریروں پر تو کوئی امید نہیں ہے کہ میری بخشش ہوگی، چونکہ یہ مجمع کے سامنے بیٹھنا، ایک اس کے بعد کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں اللہ کے لیے بات کر رہا ہوں. اللہ کی قسم، میں آپ کے بارے میں قسم کھاتا ہوں کہ آپ سب اللہ کی رضا کے لیے آئے بیٹھے ہو، لیکن جو یہ یہاں بیٹھا ہوا ہے یہ قسم نہیں کھا سکتا کہ میں اللہ کے لیے کہہ رہا ہوں. مجھے نہیں پتا میں کس کے لیے کہہ رہا ہوں، میں منہ سے کہتا ہوں میں اللہ کے لیے کہہ رہا ہوں، لیکن یہ موت پہ پتا چلے گا کہ اس کا مقصد وحوہ کی طلب تھی یا اللہ اس کے رسول کی طلب تھی. لیکن آپ پر مجھے 100% یقین ہے کہ آپ سب اللہ کے لیے آئے بیٹھے ہو، تو آپ کی طفیل شاید اللہ میری ریا کو بھی اخلاص میں تبدیل کر دے. تو میرے یہ تصور میرے دل میں، اور میں ہر بیان میں اپنے نبی کا شجرہ بیان کرتا ہوں. ویسے بھی ہم لوگ اپنے نبی سے نا آشنا ہیں، ہمیں پتہ نہیں ہمارا نبی تھا کون، ہمارا نبی کیسا تھا، ان کی زندگی کیسی تھی، ان کے گھر کا کیسا تھا نظام، باہر کا کیسا، ہم جانتے نہیں. ہم سیکھو، سیکھو اپنے حبیب کی معاشرت، سیکھو تجارت، سیکھو. آپ طاقت میں آئے تو آپ نے کیا کیا، آپ تاجر بن کے آئے تو آپ نے کیا کیا، آپ خامن بنے تو آپ نے کیا کیا، آپ باپ بنے تو آپ نے کیا کیا، آپ جنگ میں آئے تو آپ نے کیا کیا، آپ نے ہتھیار اٹھائے تو آپ نے کیا کیا، آپ نے صلح کی تو آپ نے کیا کیا، آپ مسلح پر آئے تو آپ نے کیا کیا، آپ کی رات آئی تو آپ نے کیا کیا. سیکھو سیکھو، یہی تبلیغ کا پیغام ہے کہ تبلیغ میں نکل کر اللہ اس کے رسول کی مبارک اور پیاری زندگی مرنے سے پہلے پہلے سیکھو. لیکن آج کی رات میں ایک ہاں میرے ساتھ کرو، آج توبہ کرو، آج توبہ کرو. کرتے ہو؟ کرتے ہو. شیطان تو کوئی نہیں ہے، بند ہے، قید ہے، اور یہ عقیل کا گھر فرشتوں سے ایسا بھرا ہوا ہے کہ پہلے آسمان تک فرشتوں کی قطاریں کھڑی ہوئی ہیں، اور جنت کے دروازے کھلے ہیں، جنت کی حوریں دروازوں پر ہیں. میرے رب کا عرش پہلے آسمان پر ہے اور اعلان ہو رہا ہے کوئی توبہ کرنے والا ہے تو آ جاؤ، گناہوں سے نہ ڈرو، صرف ایک دفعہ کہہ دو یا اللہ معاف کر تو سارے معاف کروں گا. کرتے ہو توبہ؟ کرتے ہو؟ کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اب اگر تم نے دل سے کہی ہے اور اندر مسرات ہیں، انہوں نے دل سے کہا ہے، تو تمہیں مبارک ہو، تم سب ایسے ہو جیسے آج ماں کے پیٹ سے جنم لیا ہے، تمہارے سب گناہ معاف ہو گئے، اللہ خوش ہو گیا، فرشتے خوش ہو گئے، جنت سج دھج گئی، جنت کی حوریں تمہیں دیکھ دیکھ کے خوش ہو رہی ہیں. مجھے میرے رب کی عزت کی قسم، میں اس کی رحمت کے دعوے پر کہہ رہا ہوں، آج یہاں جتنا بڑے سے بڑا گناہگار بیٹھا ہے، میں دعویٰ کرتا ہوں اگر اس نے دل سے اس شرط کے ساتھ دل سے توبہ کی ہے تو جا جا، تجھے مبارک ہے، تیری زندگی کا آج پہلا دن ہے، تو آج ماں کے پیٹ سے نکلا ہے، تیرے سب معاف ہیں. ہاں فرض چھوڑے تھے، پتہ کرو علماء سے کیسے کروں، گناہ معاف ہو گیا، حق مارے تھے، گناہ معاف ہو گیا، پتہ کرو علماء سے ادا کیسے کروں. اگر یہ توبہ پکی ہو گئی تو مبارک ہو. اگر ہمارے ملک کا 50% مسلمان توبہ کر جائے تو سارے دیش کی تقدیر بدل جائے گی. تو پکی توبہ کرتے ہو؟ اور ایک اور خوشخبری، اگر یہ توبہ ٹوٹ بھی جائے تو ڈرنے کی بات نہیں ہے، ڈرنے کی بات نہیں ہے، دوبارہ کر لینا، دوبارہ کر لینا، دوبارہ کر لینا. پورا رمضان پڑا ہے، پوری زندگی پڑی ہے. اور ایک آخری بات کہتا ہوں، تراوی 20 پڑھا کرو، 8 نہ پڑھا کرو. تراوی کے ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جاتی ہے. ایک محل ہر سجدے پہ بنتا ہے جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے ہوتے ہیں، اور ہر سجدے پر ایک درخت لگتا ہے جس کے نیچے 100 سال گھوڑا دوڑتا ہے. اور پھر آخری رات اللہ تعالیٰ اعلان کرتا ہے، رات کی تراوی اور دن کے روزے کے بدلے میں نے اپنے بندوں کو معاف کر دیا. اور ایک آخری بات، صدقہ فطر ہے. صدقہ فطر عام طور پر گندم کا 100 روپیہ اخباروں میں نے پڑھا ہے، وہ ٹھیک ہے، جائز ہے، لیکن میں آپ کو اللہ کے نبی کا صدقہ بتاتا ہوں. بہت مالدار لوگوں کی یہ جگہ ہے، اللہ کے نبی صدقہ دیتے تھے 3 کلو کشمش، گندم نہیں، 3 کلو کشمش یا 3 کلو کھجور،
تین کلو کشمش 600 کا ہو جائے گا، ایک آدمی کا صدقہ فطر 600 ہو جائے گا، اور گندم کے لحاظ سے 100 ہو جائے گا، کھجور کے لحاظ سے کوئی 250-300 ہو جائے گا، تو صدقہ فطر دینا ہو تو کشمش کے 3 کلو کے حساب سے پیسے دینا، غریبوں کا بھلا ہوگا، غریبوں کا بھلا ہوگا. کسی سے لڑے ہوئے ہو صلح کر لو، کسی سے روٹھے ہو اسے منا لو، ماں باپ سے ناراض گیا پاؤں پڑ جاؤ، بیوی کے سے ناراض ہو پاؤں پڑ جاؤ، بیوی ناراض ہے خامند کے پاؤں پڑ جائے. سب سے زیادہ خوشی اللہ کو میاں بیوی کی صلح پر ہوتی ہے. میاں بیوی لڑے ہوئے ہوں اور آپس میں صلح کر لیں تو اس پر اللہ ان کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. اور شیطان کو سب سے زیادہ خوشی اس بات پر ہوتی ہے کہ دو میاں بیوی آپس میں لڑ پڑیں، کہ اس سے پوری نسل برباد ہو جاتی ہے. اپنی اولاد کے لیے حلال کماؤ، حلال چھوڑ کے جاؤ، حرام چھوڑ کے نہ مرو، کہ ساری زندگی کانٹے چنتے پھریں گے، ساری زندگی کانٹے چنتے پھریں گے. تو نیت کرتے ہو سارے بھائی ایک دوسرے کو معاف کرو، اور جو ہمارے بھائی جرائم میں گرفتار ہیں ان کے لیے بھی دعا کرو. میرے نبی کے امتی ہیں، دعا کرو، دعا کرو کہ اللہ ہمارے بچوں کو اگر وہ چھوٹے ہیں، ہمارے بڑوں کو اگر وہ ہمارے عمر ہیں، اللہ ان کے ہاتھوں سے ظلم کی بجائے عدل کروائے، اللہ ان کے ہاتھوں سے تباہی کی بجائے آبادی ان کے ہاتھوں سے کروائے، اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی توبہ کی توفیق دے. وہ بھی ہمارے ہیں، ہمارے ہیں، ہمارے ہیں. ہم ان کے لیے بھی دعا کریں گے، ان کے لیے بھی دعا کریں گے کہ اللہ ان کو جہنم کی آگ سے بچا لے. درود شریف پڑھو. اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصل على محمد كما انت اهله، وفل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفره، انك اهل التقوى واهل المغفره. اے وہ ذات جو عہد اور صمد ہے، اے وہ ذات جو لم یلد ولم یولد ہے، اے وہ ذات جو لم یزل لا یزال ہے، اے وہ ذات جو نیند اور اونگ سے پاک ہے، اے وہ رب جو تھکن تھکاوٹ سے پاک ہے، اے وہ رب جس کا کوئی شریک اور ثانی نہیں، اے وہ رب جس کا کوئی کف مثل مثال شبہ شبیہ نہیں، اے وہ رب جو آسمانوں پہ بھی تنہا ہے اور زمینوں پہ بھی اسی کا راج ہے، اے وہ رب جو مشرق اور مغرب اور شمال اور جنوب اور فوق اور تحت کا تنے تنہا مالک ہے، اے وہ رب جو سب کو پیدا کرتا ہے اور پیدا ہونے سے پاک ہے، اے وہ ذات جو سب کو موت دیتا ہے اور خود موت سے پاک ہے، اے وہ مالک ملک، اے وہ مالک ملک جو سب کو کھلاتا ہے اور کھانے سے پاک ہے، اے وہ رب جو سب کو پلاتا ہے اور پینے سے پاک ہے، اے وہ رب جو سب کو سلاتا ہے اور سونے سے پاک ہے، اے وہ رب جو سب کو پہناتا ہے اور پہناوے سے پاک ہے، اے وہ رب جو سب کو جگہ دیتا ہے اور خود زمان اور مکان سے پاک ہے، اے وہ رب جس کے خزانوں کی حد نہیں، جس کے ملک کی حد نہیں، جس کے لشکروں کی حد نہیں، تیرے سامنے تیرے حبیب کی لٹی پٹی امت آئی بیٹھی ہے. مالدار بھی لٹے پٹے، غریب بھی لٹے پٹے، دکھ دردوں کے مارے ہوئے. میرے مولا، اے میرے رب، آج ہماری سن. تجھے نوح علیہ السلام نے بھی اپنی کہانی سنائی تھی، آج ہم بھی تجھے اپنی کہانی سنات. اے میرے رب، اے میرے رب، اے میرے رب، اے میرے رب، تو وہ واحد ذات ہے جسے ایک دفعہ یا اللہ کہو تو وہ 70 دفعہ لبیک لبیک کی صدا پکارتا ہے. اے میرے رب، اے میرے اللہ، یہ مجمع تراوی پڑھ کے تیری منت کرنے آیا ہے، ہم تھک گئے میرے مولا، ہم تھک گئے میرے مولا، آ جانا میرے آقا، ہماری دھرتی دیکھ کیسے خون و خون ہے میرے اللہ، معصوم بچے کیسے زبور ہیں میرے اللہ. یا اللہ، یا اللہ، بکریاں ذبح کرتے ہوئے بھی ہاتھ کانپتا ہے، ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ذبح ہو کے بوریوں میں دروازوں پہ پڑے ہوتے ہیں. اے میرے رب، آج ہم تجھے اپنا دکھ سناتے، تیرے نوح نے بھی دکھ سنائے تھے. اے اللہ، میں نے اپنی قوم کو دن رات پکارا، میری کسی نے، اے میرے رب، آج ہم تجھے اپنا غم سناتے، ہم نے بے شک اپنے اوپر ظلم کیا،
اس خطے کو اپنے گناہوں سے برباد کیا، ہم مر رہے ہیں، ہم پٹ رہے ہیں، ہمارے اپنوں کے ہاتھوں میں خنجر ہیں، ہمیں غیروں سے گلہ نہیں ہے، ہمیں اپنوں نے مارا پھر غیروں نے مارا، ہمیں اپنوں نے لوٹا پھر غیروں نے لوٹا، آج غریب کی بیٹی کی عزت نیلام ہے، آج کا طاقتور فرعون ہے، آج کا حاکم فرعون ہے، آج کا مالدار قارون ہے، آج کا طاقتور صفاق ہے، آج غریب کی بیٹی عزت بچاتی پھرتی ہے، تو نے تو دیس دیا تھا کہ یہاں غیروں کی بیٹیاں محفوظ ہوگی، یہاں ہماری بیٹیوں کی عزتیں نیلام ہو گئی، تو نے تو یہ دیس دیا تھا کہ غیروں کی جان کی حفاظت ہوگی، یہاں اپنوں کے گلے کٹ رہے ہیں، اے میرے رب ہمارے کتنے معصوم بچے روزانہ گلے کٹوا کے تیری بارگاہ میں پہنچ کے تجھ سے کہتے نہ ہوں گے یا اللہ ہمیں کیوں مارا گیا، بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَ، اے میرے رب ان معصوم ساز خاموش ہے فریاد سے مامور ہے، جیسے چھوٹا بچہ روتے روتے ہچکیاں لگ جاتی ہے اور اسے بولا نہیں جاتا، اور اس کی فریادیں اس کی ہچکیوں میں دم توڑ دیتی ہے، اس کی فریادیں اس کی آہوں میں دم توڑ دیتی ہے، اے ہمارے رب ہماری فریادیں ہماری آہوں اور ہچکیوں میں دم توڑ رہی ہیں، ساری دنیا کا ہم مذاق بنے ہوئے کہ تمہارا رب کدھر ہے، تم نے تو اسلام کے نام پہ یہ دیس لیا تھا، وہ اسلام کدھر ہے، تمہارا رب کدھر ہے، بلاؤ یا اللہ ہم تجھے بلانے آئے، یا اللہ ہم تجھے بلانے آئے، بلانے آئے، تو کہہ دے میں آ رہا ہوں، کہہ دے آ رہا ہوں، تو کہہ دے میں آ رہا ہوں، اے اللہ اے اللہ اے اللہ، جس کے دروازے بند نہیں ہوتے، یا اللہ وہ اللہ، وہ اللہ جو اپنے بندوں کے آنسو دیکھتا ہے تو پورے آسمانوں میں ہلچل پیدا کر دیتا ہے، وہ اللہ جو اپنے بندوں کے آنسو دیکھتا ہے تو عرش تھپ کپ کپا اٹھتا ہے، اور وہ تو خود کہتا ہے کہ میرے بندے میں آ رہا ہوں تیری مدد کو، لَأَنصُرَنَّكَ وَلَوْ بَعْدَ حِين، اے ہمارے رب اس کٹے پٹے جسم پر رحم فرما، یہ خون و خون ہے، تیرے نبی کے سامنے چور کا ہاتھ کٹا تھا رونے بیٹھ گئے تھا، دیکھ تو صحیح تیرے حبیب کے بچے کی امت کے بچے بچیاں بوڑھے جوان کیسے ذبح ہو رہے ہیں، کیسے برباد ہو رہے ہیں، میرے مولا میرے مولا، بچہ ماں سے کہہ کے جاتا ہے نماز پڑھ کے آگے روٹی کھاؤں گا، واپس اس کی خون والی قمیض آتی ہے، جسم بھی واپس نہیں آتا، ٹوپی واپس آتی ہے، چند انگلیاں واپس آتی ہیں، ماں تھالی میں کھانا سجا کے بیٹھتی، میرا بچہ میں نے تو تمہیں نماز پڑھنے بھیجا تھا، تو کہاں چل، اے میرے رب اے ہمارے رب اے ہمارے رب اے ہمارے رب، رمضان میں نہیں سنی تو کب سنے گا، کب سنے گا، کب سنے گا تو میرے مولا، کب آئے گا تو میرے آقا، آجا آجا نا، ہم عاجز ہیں تو عاجز نہیں ہے، ہم بے چارے ہیں تو چارہ گر ہے، ہم ضعیف ہیں تو طاقتور ہے، ہمیں تانے کھا گئے ہیں، اے میرے رب، ریڑی چلانے والا مزدور جو آٹا عصر کے قریب تھیلے میں ڈال چکا ہوتا ہے کہ ابھی میں آٹا لے کے جا کے دوں گا اپنی بیوی کو، میرے بچوں کی روٹی پکائے گی، تھوڑی دیر کے بعد ماں صرف چند بوٹیاں پڑی ہوتی ہیں اور آٹا بکھرا ہوا، فریاد کر رہا ہوتا ہے کہ یا اللہ اس غریب کی تو کسی سے دشمنی نہیں تھی، یہ کیوں مارا گیا، اے میرے رب اے میرے اے میرے رب، ظلم تو کافر پر بھی ہو تو تیری غیرت جوش میں آتی ہے، جب اہل ایمان مظلوم ہو چکے ہو اب کوئی پرسان حال نہ ہو، ہم تیری منت کرتے ہیں میرے مولا،
تیرے نبی کے ایک فرمان ہمیں پہنچا ہے وہی کہانی تیرے سامنے دوراتا ہوں تیرے نبی کا فرمان پہنچا پڑھا ایک بڑھیا کا محل تھا ایک بڑھیا کا جھونپڑا تھا بادشاہ کے محل کے سامنے بادشاہ کو برا لگا میرا محل اچھا نہیں لگ رہا اس نے کہا اس کا اب جھونپڑا گرا دیا جائے بڑھیا موجود نہیں تھی جب واپس آئی تو اس کا جھونپڑا ملبے کا ڈھیر تھا اس نے لوگوں سے پوچھا میرا جھونپڑا کس نے گرایا ہے لوگوں نے کہا بادشاہ نے گرایا ہے تو اس نے ملبے کے ڈھیر پر وہ بیٹھ گئی پھر اس نے تجھے کہا اے میرے رب میں تو موجود نہیں تھی پر تو تو موجود تھا اے تو تو موجود تھا تو تو موجود تھا میں نہیں تھی تو تو تھا میں نہیں تھی تو تو تھا وہ یہی کہتی گئی یہاں تک کہ تو نے بادشاہ کو محل سمیت زمین میں دھنسا دیا اب اس اممہ کو میں کہاں سے ڈھونڈ کے لاؤں جو تیرے سامنے پیش کروں میں تجھے تیرے حبیب کا وسیلہ پیش کرتا ہوں ہماری جھولی خالی ہے میں تیرے سامنے تیرے حبیب کے ساتھیوں کا وسیلہ پیش کرتا ہوں ان کی قربانیوں کا وسیلہ پیش کرتا ہوں تیرے نیک بندوں کی قربانیوں کا وسیلہ پیش ہم تو خالی ہاتھ ہیں میرے مولا ایک ہی تو دربار ہے جہاں پیسے کے بغیر بھی سودا مل جاتا ہے یا اللہ ایک ہی تو دربار جہاں پیسے کے بغیر بھی سودا مل جاتا ہے اے ہمارے رب ہمارے دیس پہ کرم فرما ہمارے دیس پہ کرم فرما تیرا قرآن پڑھا گیا ہے بہت سے لوگوں نے پڑھا ہے ہمارے اوپر کرم فرما دے اس دیس کو امن کا خطہ بنا دے محبت کا گہوارہ بنا دے اے ہمارے رب ہمارے جن بچوں کے ہاتھوں میں ہتھیار آ گئے وہ ہمارے بچے ہیں ہمارے نبی کے امتی ہیں ان کے دلوں کو نرم کر دے ان کے ہاتھوں میں قرآن پکڑا دے انہیں اپنے اور اپنے حبیب کی محبت دے دے انہیں ان جرائم سے توبہ کی توفیق دے دے بیٹیوں کی عزتوں کو میرے مولا محفوظ کر دے محفوظ کر دے محفوظ کر دے اے میرے رب پورے چاروں صوبوں میں محبت اور امن کی فضا قائم فرما دے یا اللہ نفرت کی آگ کو ٹھنڈا فرما دے یا اللہ یا اللہ یا اللہ جو ایمان پہ چلے گئے ان کے درجات بلند فرما اور جب ہمارے جانے کا وقت ہے تو ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما اور اے ہمارے رب جب حشر کا دن ہوگا اور تپتا سورج دہکتا سورج اور تپتی زمین ہوگی تیری جہنم اور جنت دونوں آئیں گی تو اعلان کرے گا وامتاز الیوم ایہا المجرم اے مجرم آج الگ ہو جاؤ اے میرے رب اگر تو نے عدل کیا پھر تو ہم سے بڑا مجرم ہے ہی کوئی نہیں اور اگر تو نے رحم کیا تو پھر ہم بھی آس لگائے بیٹھے ہیں یا اللہ ہمیں عدل کے ترازو میں نہ تولنا ہمیں رحم کے ترازو میں تولنا ہمیں اپنے نیک بندوں کے پیچھے جگہ دے دینا پر ہمیں دھوپ میں نہ کھڑا کرنا ہمیں ہتھکڑیاں بیڑیاں نہ لگانا ہمیں جہنم کے کرتے نہ پہنانا ہمیں جہنم کے سام بچھوں سے بچا آگ کھولتے پانی سے بچا حوض کوثر کا پانی اپنے حبیب کے ہاتھوں سے پلا جنت الفردوس میں اپنے حبیب کا پڑوس عطا فرما اس مجمع نے ہاتھ اٹھائے ہیں انہیں قبول فرما یہ صاحب خانہ تیری محبت میں یہ کرتا ہے تراویاں پڑھواتا ہے قرآن ختم کرواتا ہے تیری بات کرواتا ہے اسے اس کی نسلوں کو آباد فرما شاداب فرما نحال فرما یہ جتنا مجمع اس میں جو کوئی پریشان حال ہے اس کی پریشانی کو دور فرما اور اے ہمارے رب ہم سے راضی ہو جا ہو جا ہو جا ایک دفعہ کہہ دے میں ہو گیا ہوں ایک دفعہ کہہ دے میں ہو گیا ہوں ایک دفعہ تو کہہ دے میں ہو گیا ہوں آسمانوں پہ اعلان کر دے کہ ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کو میں نے قبول کر لیا ہے آسمان کے فاصلے سکیڑ سمیٹ دے اور ہمیں محبت کی نگاہ دے دے ہمیں محبت کی نگاہ دے دے ہمیں شفقت کی نگاہ دے دے ہمارے ساتھ مدد کا معاملہ فرما ہماری مدد کا اعلان کر دے
فرشتوں کو کہہ دے کہ اتر جاؤ اس دیش کی حفاظت کے لیے، کہہ دے میرے مولا، کہہ دے میرے مولا، کہہ دے میرے آقا، کہہ دے یا اللہ، کہہ دے، کہہ دے، کہہ دے یا اللہ، کہہ دے یا اللہ، یا اللہ یا اللہ، ایک دفعہ کہہ دینا، کہہ دینا ایک دفعہ، تو کہہ نا میرے اللہ، کہہ دینا یا اللہ، کہہ دینا، تجھے پسند ہے منتیں کروانا، ہم کر رہے ہیں منتیں، تجھے پسند ہے گڑ گڑانا، ہم رو رہے ہیں تیرے سامنے، یا اللہ یا اللہ، ہم بچہ مار کھا کے ابا کو بتائے تو بوڑھا باپ بھی غصے میں گلی میں آ جاتا ہے، ہم تیرے حبیب کی امت، پٹ پٹ کے میرے مولا زخموں سے چور ہو کر تیرے قدموں میں آ پڑے، او ہمارے اللہ، او ہمارے اللہ، او ہمارے اللہ، وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.